Khawateen o Hazrat, Assalamu alaikum. I welcome you all on the behalf of Khusro Foundation as well as Department of Islamic Studies, Jamia Hamdard. ये हमारे लिए बहुत ही फ़ख्र का वक्त है कि हम एक इंतहाई अहम किताब को उस इंस्टीट्यूशन में रिलीज़ कर रहे हैं जो इंस्टीट्यूशन पूरे मुल्क और बैनुल अक़वामी लेवल पर सद्भावना के लिए, तालीमी मेयार के लिए, नेशनलिज़म को आगे बढ़ाने के लिए, इंसानियत को आगे बढ़ाने के लिए और हमेशा अनकंट्रोवर्शियल अप्रोच के साथ जो इंस्टीट्यूशन बेफर्ज से तरक्की कर रहा है उसका नाम जामिया हमदर्द। और खुसरो फाउंडेशन और जामिया हमदर्द के लक्ष्य में बहुत सिमिलरिटी है, क्योंकि खुसरो फाउंडेशन जिस दिन से कायम हुआ है उसके क़याम का मकसद हिंदुस्तानियत को आगे बढ़ाना, इंसानियत को आगे बढ़ाना, आपसी सद्भाव को आगे बढ़ाना और इस्लाम के बारे में जो गलतफहमियां हैं उन गलतफहमियों को दूर करना। जो रेडिकल लिटरेचर है जो हमारे नौजवानों के जहनों को ख़राब करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कभी कभी पड़ोसी मुल्कों से या मुख्तलिफ तंजीमों के द्वारा उस लिटरेचर को एक्सपोज करना और उसका अल्टरनेट एक ऐसा लिटरेचर तैयार करना जो हमारे इस देश को भी आगे ले जाए, हिंदुस्तानियत को, इंसानियत को भी आगे ले जाए, मानवता को भी आगे ले जाए और जो सदियों पुराना हमारा इतिहास है आपसी सद्भाव का, उस सद्भाव को कायम रख सके। इसलिए हम तमाम स्कॉलर्स से, जो रिसर्च स्कॉलर्स हमारे बीच मौजूद हैं, उनसे ये रिक्वेस्ट भी करते हैं कि आप एक बार हमारी वेबसाइट विज़िट करें और हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उन ऑब्जेक्टिव्स से सिमिलर अगर कोई कंटेंट आप हमारे लिए लिखना चाहते हैं, कोई किताब लिखना चाहते हैं, तो आप ज़रूर खुसरो फाउंडेशन में आपका वेलकम है। और न सिर्फ ये कि हम आपकी किताब छाप के पूरे मुल्क के मदारिस, लाइब्रेरीज़ और यूनिवर्सिटीज़ को भेजते हैं, बल्कि हम बहुत ज़्यादा तो नहीं देते, एक चैरिटेबल ट्रस्ट हैं, लेकिन हम अपने जो राइटर हैं, जो मुसन्निफ़ हैं, उनकी खिदमत में कुछ ऑनरेरियम भी पेश करते हैं। तो ये हमारे मकासद। लिहाजा आइए, इससे पहले कि फेलिसिटेशन के काम को आगे बढ़ाया जाए, मैं सबसे पहले जो हमारे जामिया हमदर्द की रिवायत है उसको बरकरार रखते हुए तिलावत कलाम पाक के लिए गुजारिश कर रहा हूँ यहीं के रिसर्च स्कॉलर मोहम्मद हुसैन साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और चंद आयात तिलावत फरमा के आज के प्रोग्राम का आगाज़ फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मन हुवा क़ानितुन आनाअ अल-लैलि साजिदन व क़ाइमन यहज़रुल आखिरत व यरजू रहमत रब्बिह। क़ुल हल यस्तविल्लज़ीन यअलमून वल्लज़ीन ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। क़ुल या इबादिल्लज़ीन आमनु इत्तक़ू रब्बकुम लिल्लज़ीन अहसनू फ़ी हाज़िहि दुनिया हसनह व अर्दुल्लाहि वासिअह इन्नमा युवफ़्फ़ा
يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب صدق اللہ العظیم۔ سورہ زمر آیت نمبر 9-10۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بھلا جو شخص راتوں کے اوقات سجدے اور قیام کی حالت میں یعنی عبادت میں گزارتا ہو، آخرت سے ڈرتا ہو اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہو، اور جو اس کے برعکس ہو، برابر ہو سکتے ہیں؟ بتاؤ تو علم والے اور بغیر علم کے جو لوگ ہیں وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ یقیناً نصیحت وہی حاصل کرتے ہیں جو عقل مند ہوں اپنے رب کی رحمت کی طرف۔ کہہ دو اے ایمان والو، اے میرے ایمان والے بندو، اپنے رب سے ڈرتے رہو۔ جو اس دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے نیک بدلہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے۔ صبر کرنے والوں ہی کو ان کا پورا پورا بے شمار اجر دیا جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ اب میں چند اشعار نعت رسول کے پیش کرنے کے لیے گزارش کر رہا ہوں۔ ریحان اجمل صاحب جو یہی ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز کے اسکالر ہیں کہ وہ تشریف لائیں اور چند اشعار پیش کریں۔ درود ان کے لیے ہے، سلام ان کے لیے، درود ان کے لیے ہے، سلام ان کے لیے، تمام افضل و اعلیٰ مقام ان کے لیے، تمام افضل و اعلیٰ مقام ان کے لیے، آمین و قاسم و صادق محمد و احمد، آمین و قاسم و صادق محمد و احمد، چنے خدا نے پسندیدہ نام ان کے لیے، چنے خدا نے پسندیدہ نام ان کے لیے، جو ان کے ہو گئے ان کا مقام کیا کہنا، جو ان کے ہو گئے ان کا مقام کیا کہنا، بہشت ان کی ہے کوثر کے جام ان کے لیے، بہشت ان کی ہے کوثر کے جام ان کے لیے، تمام افضل و اعلیٰ مقام ان کے لیے۔ حضرات، اب ہم اپنے معزز مہمانوں کی بارگاہ میں گلدستہ محبت پیش کرنے کے بعد ان کا استقبال کریں گے۔ سب سے پہلے میں گزارش کروں گا محترم سراج الدین قریشی صاحب، ڈائریکٹر خسرو فاؤنڈیشن سے، کہ وہ ہمارے آنریبل چیف گیسٹ محترم پروفیسر ڈاکٹر محمد ارشاد عالم صاحب، آنریبل وائس چانسلر جامعہ احمدیہ کی خدمت میں گلدستہ محبت پیش کرتے ہیں۔ ان کا استقبال آپ لوگ زوردار تعلیم سے
اب میں گزارش کروں گا اپنے خسرو فاؤنڈیشن کے دوسرے ڈائریکٹر علی جناب محترم جہانگیر سنگھ صاحب سے کہ وہ گلدستہ پیش کر کے ہمارے گیسٹ آف آنر محترم ڈاکٹر خواجہ افتخار احمد صاحب کا استقبال کریں۔ اور اب میں گزارش کروں گا مسٹر پرویز احمد سے کہ وہ آئیں اور صدر شعبہ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ جو صدارت کر رہے ہیں آج کی محفل کی ڈاکٹر ارشد حسین صاحب کی خدمت میں گلدستہ پیش کریں۔ مسٹر پرویز احمد، اگر پرویز احمد صاحب باہر ہیں تو مسٹر سنجے آپ کی بارگاہ میں ڈاکٹر ارشد حسین صاحب کی خدمت میں گلدستہ پیش کریں۔ اب میں گزارش کروں گا ڈاکٹر وارث مندری صاحب سے کہ وہ ہماری کتاب کے مصنف محترم ڈاکٹر ظفر طارق قاسمی صاحب کی خدمت میں گلدستہ پیش کر کے ان کا استقبال کریں۔ اب میں گزارش کروں گا ہمارے خسرو فاؤنڈیشن کی سوشل میڈیا انچارج اور آواز کی بھی اسسٹنٹ ایڈیٹر محترمہ بدوشی گور صاحبہ سے کہ وہ ڈاکٹر صفیہ عامر صاحبہ کی خدمت میں گلدستہ پیش کریں۔ اب میں اپنے ہی لوگوں کے بیچ دو لوگوں کو جوڑ دیتا ہوں کہ اپنے ڈائریکٹر صاحب کا ہی استقبال محترم عاطر خان صاحب سے کروا دیتا ہوں کہ وہ سراج قریشی صاحب کی خدمت میں گلدستہ پیش کریں۔ دو بڑی شخصیات ایک ڈائریکٹر ہیں اور ایک آواز ڈیوائس کے ایڈیٹر ان چیف ہیں۔ آج 6 زبانوں میں شاید پورے ملک میں کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جو عربک میں ہو، لہٰذا عربک میں بھی آواز ڈیوائس ہے، آسامی میں بھی ہے، مراٹھی میں بھی ہے، اردو، ہندی اور انگریزی میں بھی ہے۔ اور وہ خبریں کہ ہندوستانی مسلمان جو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، جو اچیو کر رہے ہیں، ان کی اسٹوریز کو لانا، یعنی اسی طرح کے مشن پہ کام کرنا جس طرح کے مشن پہ جامعہ ہمدرد کام کر رہا ہے، اس طرح کے تعمیری ادارے کام کر رہے ہیں، میڈیا کے روپ میں آواز ڈیوائس کام کر رہا ہے، اس کے لیے بھی زوردار تالیاں کہ ان کی پوری ٹیم ہمارے بیچ موجود ہے۔ اور اب میں استقبالیہ خطاب کے لیے گزارش کر رہا ہوں محترم سراج الدین قریشی صاحب سے کہ آپ تشریف لائیں اور خطبہ استقبالیہ پیش فرمائیں۔ اس کے بعد کتاب کا ریلیز ہوگا اور پھر چیف گیسٹ خطاب فرمائیں گے کیونکہ ہمارے مہمان خصوصی کو جلدی جانا ہے۔ تشریف اسٹیج پر تشریف فرما قابل قدر مہمان خصوصی جناب پروفیسر ابشار علم صاحب، وائس چانسلر جامعہ ہمدرد، مہمان خصوصی جناب خواجہ افتخار صاحب جو میرے عزیز ہیں، ہم لوگ ساتھ پڑھے ہیں ایک ساتھ اسکول کے اندر، صدر جلسہ جناب ارشد حسین صاحب اور کتاب کے مصنف جناب ڈاکٹر ظفر طارق صاحب، بدو صاحب تشریف لائے، ڈاکٹر صفیہ میڈم، ہمارے جہانگیر صاحب جو ڈائریکٹر ہیں، اور حفیظ صاحب، خواتین حضرات، میں آپ سب کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آپ اتنی تعداد میں یہاں اس پروگرام کے شامل ہونے کے لیے تشریف لائے۔ میں آپ سب کا ایک بار پھر استقبال کرتا ہوں اور خسرو فاؤنڈیشن کی طرف سے آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ آج کا یہ پروگرام بھارت کی شرعی حیثیت کو سمجھنے میں جو کتاب کو عنوان ہے، سمجھنے میں ہم سب کی مدد کرے گا، اور یہ کتاب برادران وطن کے ذہن میں پائی جانے والی غلط فہمیوں کو دور کرنے میں معاون ثابت ہوگی۔ خواتین حضرات، خاص طور پہ نوجوان بچے، اسٹوڈنٹس، آج یہ دوریوں اور یہ ٹکراؤ بار بار کیوں دیکھنے کو مل رہا ہے؟
اس کا سیدھا سادہ جواب یہی ہے کہ ہم نے انہیں بلا دیا ہے جنہیں ہمیں یاد رکھنا چاہیے تھا۔ یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم پیغمبروں، پیروں، دیوی دیوتاؤں، رشیوں، منیوں کے تیاگ، وسیع سمرپن، وسیع بھاؤ کو پھر سے زندہ کریں اور ان کے پیغامات، سندیش اور اندیش کی طرف لوگوں تک پہنچائیں۔ یہی وہ سوچ ہے جس کے تحت خسرو فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ خسرو فاؤنڈیشن نے بہت ہی کم وقت میں وطن دوستی، انسان دوستی، سماجی اور باہمی ہمآہنگی کی موضوعات پر اب تک قومی اور بین الاقوامی سطح کے کئی پروگرام اور 1 درجن سے زیادہ کتابیں اردو، ہندی اور انگریزی میں شائع کی ہیں۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہندوستان کی ہر روایت، چاہے وہ مذہبی ہو یا تہذیبی، ثقافتی ہو یا لسانی، علمی ہو یا ادبی، اس کو حضرت ابن خسرو کی طرح دیکھیں، اپنائیں، اس پر صدقے اور بھائی جانیں۔ خسرو ایسے ہندوستانی ہیں جو ہندوستان کی عظمت کے ترانے ہی نہیں گاتے ہیں بلکہ اس مٹی کا اس طرح حصہ بن جانا چاہتے ہیں جیسے مٹی ہی ان کے لیے سب کچھ ہو۔ خسرو فاؤنڈیشن وطن دوستی، انسان دوستی، فطرت سے ہمآہنگی، ہر طرح کی تفریح، چاہے فرقہ وارانہ ہو یا جنسی، سب سے اٹھ کر محبت عام کرنا چاہتی ہے۔ ایک بار پھر میں آپ تمام صاحبان کا یہاں تشریف لائے شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور سے اپنے مہمان کا، وائس چانسلر صاحب کا، افتخار صاحب کا، شعبہ اردو کے ہیڈ کا، اور تمام سے یہ میں بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ سر۔ اب آپ کے سامنے کتاب کی رونمائی کی جائے گی اور کتاب پیش کریں گے، سب کے ہاتھ میں ایک کتاب دی جائے۔ ہمارے بیچ کچھ بہت اہم شخصیات تشریف فرما ہیں۔ میں جب کھڑے ہو کے کتاب کی ریلیز کریں گے تو چاہوں گا کہ خود آئیں۔ ایک تو خود ہمارے ڈائریکٹر محترم رامیر صاحب، ان کے لیفٹ سائڈ میں بیٹھے ہوئے پروفیسر قاضی عبید الرحمان ہاشمی جو جامعہ ملیہ اسلامیہ کے ریٹائرڈ انتہائی سینئر پروفیسر ہیں، ان کی نامور شخصیت ڈاکٹر ضیاء الدین صاحب، پریزیڈنٹ اینڈ فاؤنڈر الحکمہ فاؤنڈیشن، محمد عادل خان صاحب کو ایک کتاب پیش کریں۔ اور ایک ڈاکٹر فارس مدنی صاحب، اور ادھر تشریف ہے سامنے تاکہ فوٹو میں رامبیر سنگھ جی آئیے آپ بازو میں آئیے، آپ آگے آئیے۔ حضرات بہت بہت شکریہ۔ آئیے، کتاب کی اس رونمائی کے بعد ہر ایک کو یہ تجسس ہوتا ہے پڑھنے سے پہلے کہ کتاب کے اندر کیا لکھا ہے، کس نے لکھا ہے۔ لہٰذا سب سے پہلے ہم اس صاحب کتاب سے ملتے ہیں جنہوں نے اپنی محنت اور مشقت کے ذریعے اس کتاب کو لکھا ہے۔ ڈاکٹر ظفر طارق قاسمی محتاج تعارف نہیں ہے، دارالعلوم دیوبند کے فاضل ہیں۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے انہوں نے فیکلٹی آف تھیولوجی میں پی ایچ ڈی کی ہے۔ کئی کتابوں کے رائٹر ہیں اور ان کی خوبی یہ ہے کہ وہ اسلام اور ہندو دھرم کے اندر جو سمانتائیں ہیں وہ تلاش کرتے ہیں اور اس پر ان کی تحقیق کا دائرہ مرکوز ہے۔ اور خسرو فاؤنڈیشن کو اس بات پر فخر ہے کہ خسرو فاؤنڈیشن نے سب سے پہلی کتاب جو پبلش کی ہندوستان کی شرعی حیثیت وہ انہی کی ترتیب کی ہوئی اردو تھی، جس کا ہندی ورژن آج رونمائی آپ کے سامنے ہو رہی ہے۔ میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ ڈاکٹر ظفر طارق قاسمی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اس کتاب کا تعارف پیش فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
व बिही नस्तईन अम्मा बाद। आली मर्तबा प्रोफेसर अफशार आलम साहब, शेखुल जामिया जामिया हमदर्द यूनिवर्सिटी, काबिल एहतराम जनाब डॉक्टर ख्वाजा इफ्तिखार साहब, गिरामी कद्र जनाब डॉक्टर अरशद साहब, खुसरू फाउंडेशन के ज़िम्मेदारान और तमाम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि। हज़रात, ये किताब 4 अबवाब पर मुश्तमिल है। पहले बाब के अंदर मैंने हिंदुस्तान के मजहबी, समाजी और सियासी निज़ाम पर गुफ्तगू की है और इसके तहत उन रिवायात को और उन वाक़यात को और उन मिसालों को पेश किया है जिनसे हमारे मुल्क की अज़मत और हमारे मुल्क की रफ़अत का पता चलता है। और इस बाब के तहत उन वाक़यात और मिसालों को भी पेश किया है जिन के मुताल्लिक़ हिंदू धर्म और हिंदू मजहबी शख्सियात के बारे में मुस्लिम उलमा का क्या कहना है और उनकी क्या राय है। मिसाल के तौर पे शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने कन्हैया जी के मुताल्लिक़ मालूम किया कि शाह कन्हैया जी के बारे में आपका क्या ख्याल है, तो उन्होंने बरजस्ता कहा कि उनका एहतराम करना चाहिए, उनको किसी भी तरह से बुरा भला नहीं कहना चाहिए और उनके बारे में सुकूत इख्तियार करना चाहिए। इसी तरह की और भी बहुत सारी मिसालें हैं। एक किताब है बशारत अहमदी, इसमें ज़िक्र है इस वाक़े का भी। उसके मुसन्निफ़ ने मौलाना लखनवी हैं, वो पूरा नाम मुझे जहन में नहीं आ रहा, तो उनसे कहा कि जब उन्होंने लिखा है कि जब मैं मथुरा और इस इलाके से गुज़रता था तो वो बड़ा एहतराम करता था उसका। तो ये हमारी तहज़ीब का हिस्सा है, हमारी रिवायात का हिस्सा है, हमें इसे ज़िंदा करने की ज़रूरत है। दूसरे बाब में हमने उन रिवायात को पेश किया है जो यकजहती पर मबनी है। अब मैं असल बात पर आता हूँ, हिंदुस्तान की शरई हैसियत पर। देखिए, इस हवाले से आम रुझान ये है कि हिंदुस्तान का मुसलमान हिंदुस्तान को दारुल हर्ब मानता है। ये उमूमी रुझान है, बिरादरान वतन के जहन में भी ये बात है कि हिंदुस्तान को दारुल हर्ब मानते हैं। और इसकी ये किस वजह से कहते हैं? शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का एक फतवा है जो उन्होंने दारुल हर्ब के मुतालिक दिया है। उस पर भी मैंने उसकी तौजीह की है कि वो फतवा उन्होंने किन हालात में दिया था और उस वक्त क्या है। इसी तरह से एक फतवा मौलाना रशीद अहमद गंगोई की तरफ मंसूब किया जाता है। ये 2 फतावे हैं जिनकी बुनियाद पर उमूमी रुझान ये बन गया कि मुसलमान हिंदुस्तान को दारुल हर्ब मानते हैं। हालांकि बेशतर स्कॉलर तमाम मसालिक के, तमाम मकातब फ़िक्र के, देवबंदी मकतब फ़िक्र, अहले हदीस मकतब फ़िक्र, बरेलवी मकतब फ़िक्र, जमात इस्लामी मकतब फ़िक्र और इसके अलावा और भी जितने भी मुसलमानों में जो राइज मसालिक हैं, तकरीबन सब का कहना यही है कि हिंदुस्तान दारुल अमन है, दारुल जमहूरिया है, दारुल अमन है। मौलाना रशीद अहमद गंगोई अलैहि रहमा के फतवे के मुतालिक उनकी 3 आरा हिंदुस्तान के मुतालिक। एक राय उनकी ये है कि उन्होंने ये कहा कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब है। एक राय ये है, जब उनसे किसी ने पूछा कि हिंदुस्तान के मुतालिक आपकी क्या राय है, तो उन्होंने कहा कि मुझे हिंदुस्तान के मुतालिक पूरी तहकीक नहीं है, इसलिए मैं कोई जवाब नहीं दे सकता। एक तीसरी राय उनकी ये है, जब उनसे ये पूछा गया कि हिंदुस्तान के मुतालिक आप उसको शरई हैसियत से की क्या शरई हैसियत है हिंदुस्तान की, तो उन्होंने तीसरी राय उन्होंने ये दी कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब अमन है, दारुल अमन है। तो हालात ज़ाहिर है अंग्रेज़ों की हुकूमत रही है, मज़ालिम भी हुए हैं मुसलमानों पर उस दौर में, तो जैसे हालात बदले होंगे उनकी राय भी हिंदुस्तान के हवाले से उस वक्त की राय है जब हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों का तसल्लुत था, उस वक्त की बात है। शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी अलैहि रहमा के फतवे के मुतालिक
جو عام طور سے ان کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، اس کے بارے میں اس اسکالر نے 2 باتیں لکھی ہیں۔ پہلی بات تو یہ لکھی ہے انہوں نے کہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی علیہ الرحمہ نے اس وقت فتویٰ دیا یہ جب ان سے کسی نے یہ پوچھا کہ دارالحرب کے متعلق دارالحرب میں سودی لین دین کیسا ہے، تو اس ضمن میں انہوں نے جو تحریر اور فتویٰ لکھا تو اس زمرے میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہندوستان کو انہوں نے دارالحرب میں شمار کیا۔ البتہ مولانا سعید احمد اکبر آبادی جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں استاد تھے تھیولوجی ڈپارٹمنٹ میں، انہوں نے ان کے جواب میں یہی لکھا ہے کہ وہ فتویٰ دوسری نوعیت کا تھا اور لوگوں نے منسوخ کر دیا کہ انہوں نے ہندوستان کو دارالحرب قرار دیا ہے، جبکہ فتویٰ استفتاء جو تھا وہ دوسری نوعیت کا، دوسرے مسئلے پر گفتگو ہو رہی تھی، تو ضمناً انہوں نے یہ بات کہی۔ ایک دوسری رائے یہ ہے اس فتوے کے متعلق، اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، دارالحرب ایک کتاب لکھی گئی، دارالعلوم دیوبند کے استاد تھے حبیب الرحمان صاحب، انہوں نے اس فتوے کے متعلق یہ لکھا ہے کہ یہ فتویٰ ان کی طرف غلط منسوب ہے۔ تو بہرحال یہ جو فقہ میں اصطلاحیں ملتی ہیں دارالحرب کی، دارالاسلام کی، دارالامن کی، یہ کسی زمانے میں ان کی ضرورت ہوا کرتی تھی تو لوگوں نے اس طرح کی باتیں لکھی دیگر داروں کے متعلق یا دیگر ملکوں کے متعلق۔ اب یہ تمام چیزیں ان کی اب ضرورت نہیں ہے، اب جغرافیے بدل رہے ہیں، تقاضے بدل رہے ہیں، حالات بدل رہے ہیں، تو اس بنا پر ان تمام چیزوں کی اب واقعی ضرورت نہیں ہے۔ اور موجودہ زمانے میں جو فتاوی ہیں ہندوستان کے متعلق آزادی کے بعد میں، مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، جامعہ قاسمیہ مدرسہ شاہی اور کئی بڑے مدارس کے، وہ یہ ہے کہ ہندوستان کو دارالامن قرار دیتے ہیں، ہندوستان کو دارالجمہوریہ قرار دیتے ہیں۔ اور اس کتاب کا پیغام بھی یہی ہے کہ ہم ملک کے اندر یکجہتی کو، رواداری کو، امن کو فروغ دیں، تاکہ جو غلط فہمیاں ہیں یا تعصب پنپ رہا ہے، نفرتیں بڑھ رہی ہیں، ان کا خاتمہ اور قلعہ کما ہو سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فتح قاسمی صاحب۔ اور یہ 3 ایسے پوائنٹ ہمیشہ رہے ہیں جس کے بارے میں غلط فہمیاں، جس طرح غزوہ ہند کے بارے میں غلط فہمیاں پائی جاتی تھیں، ہم نے مارچ میں 3 زبانوں میں، اردو، ہندی اور انگریزی میں غزوہ ہند کتاب کو ریلیز کیا، جس میں یہاں بیٹھے ہوئے ڈاکٹر وارث مظہری صاحب کا بھی تفصیلی تحریری مضمون شامل تھا، اور اس پہ ہمیں اتنے کمپلیمنٹ ملے ہیں، اتنے تبصرے اور ریویو لکھے ہیں، اور سب لوگوں نے پازیٹیو، یہاں تک کہ پڑوسی ملک سے کسی نے لکھا کہ ہم اس کتاب کو وہاں بھی چھاپنا چاہتے ہیں، جو لوگ، ان لوگوں نے بھی جو غزوہ ہند کے نریٹو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اسی طرح تفہیم جہاد ہماری لاسٹ منتھ میں جامعہ ملیہ اسلامیہ میں ریلیز ہوئی، اور اس میں جہاد کے بارے میں جو غلط فہمیاں تھی، گویا کہ یہ کلنگ کی بات کرتا ہے، یا جو لوگ IS یا اس طرح کی دہشت گرد تنظیمیں اپنے عمل کو، اپنے ٹیررزم کو جہاد قرار دے رہی تھی، اس طرح کا جواب اس کتاب میں دیا گیا، اور وہ کتاب بھی انتہائی مقبول ہوئی۔ اور اسی طرح جو دارالحرب، دارالامن، دارالجمہوریہ، دارالاسلام کا مسئلہ ہے، یہ کتاب بھی ہمیں اس پر کئی سارے تبصرے، اور جن لوگوں نے اس کو پڑھا ہے انہوں نے بہت پسند کیا ہے، اور اس بارے میں ہمیں بہت خوشی ہے کہ اگر ہماری کسی کتاب پر 100 اچھے تبصرے سوشل میڈیا پر بھی آتے ہیں تو شاید کوئی ایک رائے تو کرٹیسزم کی آتی ہے، ادروائز 99 اس کے بارے میں پازیٹیو آتے ہیں۔ تو کیونکہ ہمارے جو اسکالرس ہیں وہ بڑی محنت سے کام کر کے اس کو کتاب کو لکھتے ہیں۔ اب میں ایک ایسی شخصیت کے روبرو حاضر ہو رہا ہوں جو ہمارے آج کے گیسٹ آف آنر ہیں، جنہوں نے جس دن سے لکھنے کا اور سوچنے کا سلسلہ اپنا شروع کیا ہے، انہوں نے ہمیشہ ہندوستانیت، جمہوریت، انسانیت اس کے حوالے سے سوچا ہے۔ کتنے ہی ناگفتہ حالات ہوں، لیکن وہ ہمیشہ آپٹیمسٹک رہے ہیں، پازیٹیو رہے ہیں، اور ہمیشہ نگیٹو چیزوں میں سے بھی پازیٹیو تلاش کرنے کے خواہاں رہے۔ انہوں نے ایک وقت تھا جب پورے ہندوستانی مسلمان اور مسلم تنظیموں کو میسج دیتے ہوئے منشور مسلم جیسی کتاب لکھی تھی اور مسلم مجلس شورا کا قیام کیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے انٹرفیتھ ہارمونی فاؤنڈیشن آف انڈیا
کا قیام کیا، جس کا یہ خادم بھی میں پڑھ رہا ہوں ایسوسیٹ، اور انہوں نے جو کتاب لکھی آئی این انڈین مسلم، یعنی میں ایک فرد واحد، اردو، ہندی، انگریزی تینوں زبانوں میں، تو انہوں نے اس میں لکھا کہ میں ہندوستانی مسلمان ہونے کی حیثیت سے کس طرح فخر کرتا ہوں کہ آج کوئی بھی ملک روئے زمین پر ایسا نہیں ہے جس میں مذہبی آزادی اسلامی ملک میں بھی اس لیول کی ہو جو الحمدللہ ہندوستان میں ہے، کہ جہاں چاہیں مسلح بچھا لیجئے، جہاں چاہیں اجلاس کر لیجئے، جہاں پر چاہیں آپ اپنے مذہبی عمل کے لیے، ہمارے یہاں پر بہت زیادہ پروٹوکول کی ضرورت نہیں پڑتی۔ لیکن ہمارے پروگرام میں لاسٹ ایئر جو شیخ عیسیٰ صاحب آئے تھے، انہوں نے خود اس بات کو بولا تھا کہ میں ہندوستان کی سرزمین کو سلام کرتا ہوں کہ یہاں جو آزادی ہے کہ مجھے جامع مسجد میں خطاب کرنے کے لیے کہہ دیا گیا، یہ سعودی عرب میں بھی بنا سربراہ مملکت کی اجازت پہ کسی کو امامت کے مسئلے پہ کھڑا نہیں کیا جا سکتا ہے خطاب کرنے کے لیے۔ تو خواجہ افتخار صاحب نے بیشتر ملکوں میں ہندوستان کی نمائندگی کی ہے۔ یونیسکو میں ہم اور وہ ساتھ تھے 2006 کے اندر، اور یونائٹڈ نیشن تک مختلف ممالک میں، یورپ اور امریکہ میں، اور وہ ایک قابل فخر ہندوستانی کی حیثیت سے اپنی شناخت قائم کرتے ہیں۔ ابھی چند سال پہلے جو ان کی آخری کتاب آئی ہے بہت جامع، دا میٹنگ پوائنٹ، جس کے اندر انہوں نے اس پوائنٹ کو بیان کیا ہے کہ تمام پوائنٹ ایسے ہیں جو ہندو اور مسلم اتحاد کو بڑھاتے ہیں صدیوں سے، اور کیوں نہ ہم ڈائیلاگ کے ذریعے اگر کچھ تلخیاں ہیں تو ان کو دور کرنے کے بعد ہندوستان کو آگے بڑھانے کے لیے، جمہوریت کو آگے بڑھانے کے لیے اور انسانیت کو آگے بڑھانے کے لیے سب مل کر کام کریں۔ میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ ڈاکٹر خواجہ افتخار احمد صاحب، ہمارے آج کے گیسٹ آف آنر، پریزیڈنٹ انٹرفیتھ ہارمونی فاؤنڈیشن آف انڈیا سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات سے نوازیں اس شعر کے ساتھ کہ میں نے آواز تمہیں دی ہے بڑے ناز کے ساتھ، تم بھی آواز ملا دو میری آواز کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جامعہ ہمدرد کے قابل احترام وائس چانسلر شیخ جامعہ ڈاکٹر محمد افشار عالم صاحب، میرے بڑے بھائی ساتھی سراج قریشی صاحب، ڈاکٹر ارشد حسین صاحب، ظفر ادراک قاسمی صاحب جن کی کتاب کا یہاں اجرا ہوا، یہ تقریباً کئی سالوں سے مجھ سے جڑے ہوئے ہیں اور میں ان کے کام کی بڑی قدر کرتا ہوں۔ ڈاکٹر صفیہ عامر صاحبہ، ڈائریکٹر خسرو فاؤنڈیشن رامویر سنگھ جی، میرے دوسرے بڑے بھائی پروفیسر قاضی عبید الرحمن ہاشمی صاحب، حکیم ضیاء الدین صاحب، آج کے اس پروگرام کے روح رواں میرے عزیز حفیظ الرحمان صاحب، جن پر خسرو فاؤنڈیشن کی ذمہ داری ہے، اور مجھے دو باتیں خسرو فاؤنڈیشن کے حوالے سے کہہ کے میں اپنی بات آگے بڑھاؤں گا۔ دیکھیے، مجھے ہر وہ شخص اور ہر وہ ادارہ یا سنستھا یا انسٹیٹیوشن میرے دل کے بڑے قریب ہوتی ہے جو جوڑ کا کام کرتی ہے۔ آج جوڑ کی ضرورت ہے، اور جوڑ جب ہوگا جب بات کھل کر ہوگی، اور میں اسی چیز کے لیے جانا جاتا ہوں کہ میں نہ تو اپولوجیٹک ہوتا ہوں، نہ میرے ہاں دائیں اور بائیں کی گنجائش ہوتی ہے۔ اسٹریٹ ٹاک میں بلیو کرتا ہوں، اور لوگ اسٹریٹ ٹاک سننا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلے تو خسرو فاؤنڈیشن اور جامعہ ہمدرد کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کی آزادی کے بعد پہلی مرتبہ بھارت کی شرعی حیثیت قائم ہے، کیونکہ یہ پروگرام جو ہے دس از گوئنگ لائیو، اور جو لسنرز ہیں وہ خالی اردو جاننے والے نہیں، ہندی نوئنگ بھی ہیں اور انگلش نوئنگ بھی ہیں،
तो मेरी कोशिश ये होगी to build up a reach and outreach to everybody who is either watching the program or listening the program or will listen the program thereafter. क्योंकि हफीज साहब जो टॉपिक आपने तय किया है अफशार आलम साहब की विसादत से, इस पर इन 75 सालों में कभी बात नहीं। ये टॉपिक हिंदुस्तान के 140 करोड़ लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं, इसको समझना चाहते हैं, इसमें वजाहत चाहते हैं और इसकी जो असल शरह है उसको जानना चाहते हैं। तो मैं अपनी बात को यहाँ से शुरू करता हूँ। कुछ बातें आसिम साहब ने किताब के हवाले से कही, कुछ बातें हफीजुर रहमान साहब ने कही। हम यहाँ से शुरू करते हैं। हिंदुस्तान क्या एक राष्ट्र है, सिर्फ एक मुल्क का नाम है, या एक तहजीब का, संस्कृति का नाम है? हिंदुस्तान, जब मैं हिंदुस्तान को पढ़ता हूं तो ये राष्ट्र भी है, ये संस्कृति भी है, ये दर्शन भी है, ये तीन चीजों का मिलकर भारत बनता है। और जब तक हम इन तीन चीजों को अपने अंदर समोएंगे नहीं, ना हम भारत को समझ पाएंगे, ना भारत हमें समझ पाएगा, और ना भारतीय एक दूसरे को समझ पाएंगे। बड़ी गलतफहमियां दोस्तों फैली हुई है और गलतफहमियां दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। किसी को तो खड़ा होना था इन गलतफहमियों को दूर करने के लिए। मुझे खुशी है कि आपने उसके लिए ये महफिल सजाई है। सबसे पहले इस्लाम की बात करते हैं, बल्कि उससे पहले मुझे ये कह देना चाहिए, इस्लाम की शरई हैसियत ये उर्दू का इस्तिलाह है। इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस में व्हाट इज द स्टेटस ऑफ इंडिया, दैट इज द टॉपिक इन इंग्लिश। इस्लामी शरीयत में भारत का क्या स्थान है? एक सनातन धर्म का मानने वाला मेरा भारतीय ये जानना चाहता है कि इस्लाम धर्म, उसके धर्मशास्त्र, उसकी संस्कृति, उसका माशरा, उसका समाज किस तरह से भारत को देखता है। क्या वैसे ही देखता है जैसे मैं सनातन धर्म का मानने वाला उसको देखता हूँ, या कोई अलग तरीके से, अलग नज़र से वो उसको देखता और समझता है? सच्चाई ये है दोस्तों कि दोनों के बीच में खाई है, गल्फ है, गैप है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, स्टीरियोटाइप्स हैं, फियर साइकोसिस है, फोबिया है, क्या नहीं है। लेकिन आज मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ और उन तमाम लोगों को भरोसा दिलाता हूँ जो इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं, आज फजा साफ होगी। मैं यहाँ से जाऊँगा जब उसको साफ कर दूँगा। तीन बातें आपके सामने रखी, आपने भी रखी है, कासिम साहब ने भी रखी। दारुल हर्ब से शुरू करते हैं, लेकिन न इन बच्चों को पता है कि दारुल हर्ब किसको कहते हैं। ये सब मुसलमान बच्चे बैठे हो और बाकी लोगों का तो फिर जिक्र छोड़ दीजिए। दारुल हर्ब का को समझने के लिए पहले समझिए कि दारुल कुफ्र कहते हैं उसको, यानी वो मुल्क जहाँ पे काफिर रहते हैं। अब काफिर कौन है? काफिर वो है जो डिनाई करता है डिविनिटी को, और सनातन धर्म की परंपरा। और ये जो व्यक्ति आपके सामने खड़ा है, इसने सारे धर्मशास्त्र पढ़े हैं, और पढ़ने के बाद जो मैं कहने जा रहा हूँ पूरी जिम्मेदारी से कहता हूँ, वो ये है कि सनातन परंपरा, सनातन धर्म और तमाम धर्मशास्त्र, चारों वेद, उपनिषद, भागवत पुराण और तमाम पढ़ते चले जाइए, ईश्वर को मानते हैं, जिसको डिविनिटी हम कहते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है एकम सत्य। वो क्या है कि अल्लाह एक है, उसकी रसाई के रास्ते अलग हैं। ऐसा नहीं है जब ब्रह्मांड एक है,
इस ब्रह्मांड का रचनाकार और रचयिता एक है, इसका क्रिएटर एक है, इसका सस्टेनर एक है, इसका डिस्ट्रॉयर एक है, इसका रिवाइवर एक है, तो हाउ कैन देयर बी अ कॉन्फ्लिक्ट और डिस्प्यूट और फ्रैक्शन ऑफ व्यूज? मगर है। तो पहली चीज ये है कि डिविनिटी एक है, और उस डिविनिटी को इस मुल्क के 140 करोड़ के 140 करोड़ मानते हैं। ये वो कॉमनैलिटी है जो हमको एक दूसरे से जोड़ती नहीं है, बल्कि एक जिस्म बना देती है। इसको समझने की जरूरत है। जिस्म के किसी हिस्से में जख्म आ जाता है, कोई बीमारी आ जाती है, कोई कमजोरी आ जाती है, तो उस कमजोरी को दूर करने के लिए हम यहाँ खड़े हुए हैं। आपने ये महफिल सजाई। तो दारुल हर्ब कहते हैं जो काफिरों की बस्ती हो। हिंदुस्तान आस्तिकों की बस्ती है। ये दुनिया का सबसे बड़ा, पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, ये दुनिया का, विश्व का, पूरे ब्रह्मांड का सबसे बड़ा आस्तिक राष्ट्र है या नहीं है? इस पे ताली क्यों नहीं बजाते आप? इस पे ताली बजाइए ना। ये हमारा गौरव है, हमारा फख्र है। सबसे बड़ा देश, तो क्या इस पे फख्र नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। एक बात हो गई। इसलिए इस्लाम भी एक डिविनिटी की बात कर रहा है, और सनातन परंपरा भी एक डिविनिटी की बात कर रही है। सो व्हेन द डिविनिटी इज वन एंड द डिवाइन इज वन, हाउ कैन वी बी द 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7? So it's one humanity, it's one group of people, it's one country, it's one nation, it's one India, it's one Bharat. ये बात समझिए। दारुल हर्ब, उसमें दो चीज़ों की परमिशन होती है। अगर है इस वक्त दुनिया में कोई दारुल हर्ब नहीं है, माफ़ कीजिएगा, क्योंकि इट्स ए सेकुलर वर्ल्ड। आज दुनिया में ह्यूमन राइट्स के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आज डेमोक्रेसी है, आज राइट्स हैं, आज तमाम दुनिया के अंदर एक फ्रीडम ऑफ थॉट है, फ्रीडम ऑफ एक्शन है, फ्रीडम ऑफ फेथ है, फ्रीडम ऑफ वर्शिप है, और हम तो उसके जो है लेजेंड हैं, उसके लिविंग लेजेंड हैं तो उसके। इसलिए अब दुनिया में कोई भी दारुल हर्ब यानी दारुल कुफ्र, कोई भी ऐसा कंट्री, ऐसा देश, ऐसा सिविलाइजेशन, ऐसा सिटी, ऐसा टाउन नहीं हो सकता जिसको कि अकॉर्डिंग टू इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस और फ़िक़्ह इस्लामी के मुताबिक, इस्लाम के सिद्धांतों के मुताबिक आप ये डिक्लेयर कर सकें कि ये दारुल हर्ब है। दारुल हर्ब में दो चीज़ों की इजाज़त है, एक तो जिहाद की इजाज़त है, और दूसरे सूद हराम नहीं रहता, सूद लेने की इजाज़त है। लेकिन अब क्योंकि ये चीज़ है ही नहीं, तो इसलिए दारुल हर्ब एज ए कॉन्सेप्ट गेट्स ए क्रॉस, बिग क्रॉस। ये दुनिया में कहीं, मैं सही कह रहा हूँ, दुनिया में आज कहीं पाया नहीं जाता। नहीं मेरे साथ दुरुस्त है बात, कहीं नहीं पाया जाता। बात खत्म हो गई। दूसरी बात, जब हम बाकी दो चीज़ों की बात करते हैं जो अमलन एक है, दारुल अमन का यहाँ जिक्र हुआ, लेकिन उससे पहले दारुस्सलाम का जिक्र होना चाहिए। दारुस्सलाम का जिक्र होना चाहिए। यानी ये वो मुल्क है, ये वो सिविलाइजेशन है, ये वो संस्कृति है, इसकी जो सिविक वैल्यूज हैं, यहाँ का जो वैल्यू सिस्टम है, जो बिलीफ्स हैं, कन्वेंशंस हैं यहाँ की, उसका सार क्या है, उसकी प्रिसाइजली इसको क्या बोले हैं? उसका सार ये है, इसको उर्दू में कहते हैं तकसीरियत, कसरत में वहदत, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। और उसके लिए एक लफ्ज आता है साथ इंक्लूसिविटी। आई एम यू एंड यू आर मी एंड वी आर टुगेदर। आई मी में जम होता है और मी और आई दोनों जम होकर वी बन जाते हैं। ये इंक्लूसिविटी है। हर दुख साझा है, हर सुख साझा है, हर तरक्की साझी है, हर चैलेंज साझा है, हर अपॉर्चुनिटी साझी है। ये कॉन्स्टिट्यूशन रामवीर सिंह जी का नहीं है खाली, ये हफीजुर रहमान का भी उतना ही है, ये जोसेफ का भी उतना ही है, ये करतार सिंह का भी उतना है, ये हम में से सबका बराबर है। हम जब उसको बराबर समझते नहीं है, जब हम एक थोड़ा सा अपने को पीछे करके या अलग करके किसी चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं, दिक्कत वहाँ से पैदा होती है। दूर रखते क्यों हो, अलग खड़ा करते क्यों हो, सबके साथ क्यों नहीं खड़े होते?
सबको साथ क्यों नहीं खड़ा करते? और मैं तो ये कहता हूं कि जो रूठ गया, कभी कोई आपको मनाने आता है दोस्तों, कभी हमें जाना पड़ता है मनाने के लिए। ये मत सोचिए कि मैं क्यों जाऊं, उसी को आना चाहिए। मैं उन लोगों में से हूं, और ये इंस्टीट्यूशन का जो फाउंडर हैं, थोड़ी सी बात कुछ देर में उनके बारे में करूँगा। उनकी ज़िंदगी, फ़कीराना ज़िंदगी, उनकी तालीम ही ये रही है। नाम ना देखो, काम देखो, सबको जोड़ के चलो, मुट्ठी बंद करके चलो। जब ये जामिया हमदर्द बन रहा था, यहाँ बिजली का मसला था, यहाँ कैंपस तैयार हो गया था, मगर बिजली नहीं आ रही थी। हकीम साहब मेरे दादा हज़रत मुफ्ती साहब विलायत अहमद रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे। मेरा ये रिश्ता है जामिया हमदर्द से। तो उन्होंने उस तवस्सुस से मेरा उनका भी ज़ाती ताल्लुक़ था। तो एक दिन मैं और वो उनके साथ बैठा हुआ था, तो उन्होंने जिक्र किया कि इस वक्त बहुत बड़ा मसला है, बिजली हमको दिल्ली जो है सप्लाई वाले दिल्ली बिजली नहीं दे रहे। तो हमने कहा कि एक कोशिश करके देखते हैं। हकीम साहब की मुलाकात साद भाई जगमोहन जी लेफ्टिनेंट गवर्नर होते, उनसे करवाई, और उसी वक्त ये फैसला हुआ और जामिया हमदर्द को बिजली मिली। ये ताली तो बजा दीजिए, जामिया हमदर्द को बिजली मिली। आज जिस रोशनी में आप बैठे हैं, ये उस रास्ते से मिली। ये ताल्लुक़ हमारा जामिया हमदर्द के साथ में है। 12 दारुल हिंदुस्तान दारुस्सलाम है। और वो क्यों है? आपको हिंदुस्तान को समझने के लिए आप 47 के पीछे न जाइए। पहली बात तो ये क्लियर करिए, 47 से पीछे यूनाइटेड इंडिया है। उससे पहले हमारी स्ट्रगल है अगेंस्ट द ब्रिटिश। उस ज़माने के फतवे हैं, उनको छोड़ दीजिए, आज वो रेलिवेंट नहीं है। आज ये भारत वो भौगोलिक एतबार से, टेरिटोरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वो भारत ही नहीं है। आज का जो भारत है, उसकी जो आज की टेरिटरी है और आज की जो गवर्नेंस है, वो उस कॉन्स्टिट्यूशन से गवर्न होती है जिसका प्रियम्बल हमको ये यकीन दिलाता है। उलमा ने तो जो कहा था कि दारुल अमन है, ये दारुल सलामती है, यहाँ पर इसको हम दारुल सलाम मानते हैं, तो बात दुरुस्त है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा बड़ा जो इसको ज़मीन देता है वो हमारा प्रियम्बल है। प्रियम्बल हमारा क्या कहता है? वी द पीपल ऑफ इंडिया, हम भारत के वासी, भारतीय, हम हिंदुस्तान के अवाम। क्या प्रियम्बल ये कहता है कि वी द इंडियन हिंदूज? पता है ना मुझे, ऐसा तो नहीं मिलता कहीं। वी द पीपल ऑफ इंडिया। तो फिर जब वी द पीपल की बात है तो मैं अलग करके क्यों देखूं अपने आप? मगर मैं देखता हूं कि मुझे देखना नहीं चाहिए। कॉम्प्लेक्सिस को यहां से निकाल के फेंकी बाहर। बहुत से कॉम्प्लेक्सिस पाल रखे हैं और मेरी कम्युनिटी ने बहुत पाल रखे हैं मानवता के साथ। इनको निकाल के बाहर फेंक दीजिए, फ्लश देम आउट। 4 बुनियादों पर बराबरी है। सारे शहरीज, अब शहरी की बात हो रही है, किसी रिलीजन की बात नहीं हो रही। बिफोर द लॉ ऑफ द लैंड एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया इज इक्वल। भारत के तमाम शहरी भारत के संविधान की रूह से, हिंदुस्तान के आईन के मुताबिक सबकी हैसियत, सबका स्टेटस एक है। तो फिर क्यों मांगते हो दूसरे से कि हमें बराबरी का दर्जा दो? कितने जलसे होते हैं हमारी मजलिसों में जिसमें आप कहते हैं हमें बराबर का दर्जा दीजिए। किससे मांग रहे हैं आप? इसका मतलब ये कि आपने अपने आप को ये तो अलग समझ लिया और कम समझ लिया। ये दोनों काम आपने खुद किए, किसी और ने नहीं किए हैं। मुझसे तो कोई जुर्रत नहीं कर सकता ये कहने की। मैं तो गले में हाथ डाल देता कि आप क्यों कहो। आपका क्या मतलब है भाई? आप कोई चीज नहीं है। वी द पीपल, वी द इंडियंस, हम। और जब हम के हिसाब से चलोगे तो रास्ते खुद खुल जाएंगे। तो इक्वलिटी बिफोर लॉ है, ठीक है? जस्टिस सबके लिए है।
और आपको कहता चलूँ, सारे फैसले सबके लिए इंसाफ के हों, ऐसा दोस्तों होता नहीं है। अदालतों के फैसले भी ऊंचे भी होते हैं, नीचे भी होते हैं। इससे आगे मैं बोल नहीं सकता, लेकिन ये एक सच्चाई है। 30,000 पे जाके देख लीजिए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बाहर जाके देख लीजिए कैसे हो रहा है इंसाफ, तो आपको बहुत से सवालों के जवाब मिल जाएंगे। लिबर्टी ऑफ थॉट, कुछ भी सोचिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि भारत के विरोध में सोचिए। हमारी जो सॉवरेनिटी है उसके अगेंस्ट सोचिए, हमारी जो यूनिटी है उसके अगेंस्ट सोचिए, हमारा जो सिक्योरिटी है उसके अगेंस्ट सोचिए, हमारा जो डिफेंस है उसके अगेंस्ट सोचिए। इसकी गुंजाइश नहीं। तो फ्रीडम ऑफ थॉट है, फ्रीडम ऑफ बिलीफ, यानी मैं उसको छोड़ दीजिए बाहर की तरफ, ध्यान दीजिए। हमारा जो अकीदा है, जो हमारी आस्था है, हमारे कोई भी अकीदा हो सकता है, हमारी कोई भी आस्था हो सकती है। इसलिए कई जगहों पर आपने देखा होगा छोटे छोटे से कैप्शंस लगे होते हैं, गर्व से कहो मैं हिंदू हूं। कई जगह मस्जिदों में लगा होता है, फख्र से कहो मैं मुसलमान हूं। भाई ये दोनों रास्ते ठीक नहीं है। अगर कहना ही है, पहली बात तो कहने की जरूरत नहीं है। मैं तो उन लोगों में से जो मानता है कि इस किस्म की बातें वो करते हैं जिनके अंदर कोई गड़बड़ होती है। हिंदुस्तानी ये बात खत्म हो गई, फख्र से कहने की क्या जरूरत है। तो जस्टिस सोशल भी है, इकोनॉमिक भी है और पॉलिटिकल भी है। इस देश ने राष्ट्रपति बनाए, गृह मंत्री बनाए, कैबिनेट के मंत्री बनाए, गवर्नर्स बनाए, जो सुपर पावर्स के अंदर एम्बेसडर्स बनाए, प्लानिंग कमीशन के डिप्टी चेयरमैन बनाए, मेंबर्स बनाए, यूपीएससी के चेयरमैन बनाए, सब कुछ बनाए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि देयर इज ए रूम, देयर इज ए स्कोप, देयर इज ए स्पेस फॉर representation and participation in the governance of the country. ये चीज हमारे यहाँ मौजूद है। Equality of status and opportunity, इसमें क्या है कि the state would endeavor to provide you the ground wherein you get the opportunity, grab the opportunity to flourish yourself, to evolve yourself, to progress yourself, to prosper yourself, to become an ideal, useful citizen of the country. ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है। आज हजारों मुसलमानों के इदारे चल रहे हैं। कैसे चल रहे हैं भाई? हजारों मदारिस चल रहे हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा मस्जिदें हिंदुस्तान, 5 लाख मस्जिदें हिंदुस्तान में पाई जाती है। इंडोनेशिया जो सबसे बड़ा मुल्क है वहां भी नहीं पाई जाती। तो ये हमारे यहाँ ये चीज़ है। इसके बाद में सबसे ज्यादा इसके ऊपर एक चीज़ है फ्रेटर्निटी, भाईचारा। यानी मैं जब आपकी तरफ देखूं और आप जब मेरी तरफ देखें तो अंदर का जो भाव है वो मोहब्बत का होना चाहिए दोस्तों, अपनेपन का होना चाहिए, अपनाइयत का होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मैं आपको कुछ ऐसे देखूं और आप मुझे कुछ ऐसे देखें जिसमें बीच में कोई शंका हो, कोई शक हो, कोई शुबा हो, कोई खारिश हो, कोई खलिश हो। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये जो प्रियम्बल है हमारा, ये प्रियम्बल दारुस्सलाम की डेफिनेशन है। आपकी समझ बात है? दारुस्सलाम यानी दारुल अम्न। इंडिया इज ए होम फॉर पीस, इंडिया इज ए होम फॉर हार्मनी, इंडिया इज ए होम फॉर होमोजीनिटी, इंडिया इज ए होम फॉर यूनिफॉर्मिटी एंड यूनानिमिटी। ये देश है हमारा। इसलिए जब हम शरीयत की चूँकि बात कर रहे हैं तो शरीयत को हिंदुस्तान में जो प्रियम्बल बनाया दोस्तों, ऐसा लगता है, मैं कहने की जुर्रत करता हूँ, जैसे इसको बनाने के वक्त जहाँ बहुत सारे एक्सपर्ट्स बैठे थे, शायद कुछ मुफ्ती हजरात भी बैठे थे, शायद कुछ धर्म के जानकार लोग भी बैठे थे, उनका भी कहीं ना कहीं स्रोत है इस कार्य के साथ में। तो इसलिए अकॉर्डिंग टू इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस, जिसके प्राइमरी सोर्स हैं कुरान and the sayings and practices, the life of the Prophet Muhammad, peace be upon him sallallahu alaihi wasallam, वो ये बता रहा है कि इंडिया is a country which is Darussalam,
I, Khwaja Iftikhar Ahmed, is the equal citizen of the country, having same amount of duties, responsibilities, and accountability which any other person with any other denomination would have. उसका कोई नाम दूसरा हो सकता है, लेकिन रामलाल की और ख्वाजा साहब के सिटीजनशिप में कोई अंतर नहीं है। ये अंतर जब पैदा होता है जब हम कुछ चीज़ अपने अंदर पाल लेते हैं, और ऐसी कोई स्थिति आए तो आपस में बातचीत कर लेनी चाहिए। और एक दो चीज़ें और आपसे कह के बस अपनी जगह लूँगा। देखिए, हिंदुस्तान दारुस्सलाम में क्या हासिल है हमको, थोड़ा उसको भी नज़र डाल लें। तबलीग का, इस्लाम की तबलीग का मरकज़ सऊदी अरब में है, पाकिस्तान में है, ईरान में है। तबलीग का मरकज़ हिंदुस्तान में है। दुनिया में कोई ऐसी कौम तो ला के दिखाओ जिसका इतना जिगरा हो दोस्तों कि वो अपने घर में इजाज़त दे दे सनातन धर्म वालों को, क्रिश्चियंस को, दूसरे मजहब के मानने वालों को कि वो अपना सेंटर खोल ले और वहाँ से वो अपनी प्रीचिंग करने का पूरे तौर पे काम करे और सारे हिंदुस्तान में, गाँव में, देहात में, कस्बात में, शहरों में, रियासतों में, पूरे मुल्क में घूमे और उनको कोई सुई चुभोने वाला ना हो। ये दारुस्सलाम है दोस्तों। भाई है कोई दूसरी मिसाल? हमारे पास तो नहीं, पर सच बात ये किसी के पास भी नहीं। 72 हाशमी साहब, आप सुनते हैं ना, 72 सेक्ट्स है इस्लाम। लोग तो इसको कहते हैं थोड़ा सा सटायर के तौर पर, मगर मैं इसको क्या कहता हूँ, लुक एट इस्लाम, how democratic this religion and faith is. It allows 72 interpretations. It is a religion which allows even a Panditji to do the commentary of Quran, and that has been done. ये इतना, यहाँ इतनी उदारता है। आगे चलिए, जमात इस्लामी दस्तूर क्या है? हुकूमत इलाहिया, कायनात अल्लाह की, निज़ाम अल्लाह का, किताब अल्लाह की कुरान, गवर्नेंस किसकी हो? निज़ाम मुस्तफ़ा की। मिस्र में, इजिप्ट में, रामवीर भाई आप जानते होंगे, मिस्र में मुस्लिम ब्रदरहुड आज से नहीं है, हसन बन्ना के ज़माने से है। 100 बरस से ज़्यादा हो गए उसकी तहरीक को चलते हुए। 50-60 हज़ार कम से कम इख्वानुल मुस्लिमीन उनको कहा जाता है, मुस्लिम ब्रदरहुड के लोगों को। मिस्र की, जिसमें 99% मुस्लिम पॉपुलेशन है, जेल में पड़े हुए हैं, सड़ रहे हैं और तरह तरह की जो है उनको किस तरीके से उनको सजाएं नहीं दी जा रही है। उनका जो ड्यूली इलेक्टेड प्रेसिडेंट सईद मुर्सी था, उसके साथ में क्या हुआ? उसको फांसी हुई। मगर ये देश भारत जिसका नाम है, ऐसी कोई मिसाल है यहाँ? यहाँ हुकूमत इलाहिया की तबलीग करने वाले, उस पर तसनीफ करने वाले, उसकी तहरीर करने वाले, उसकी तहरीक चलाने वाले इस मुल्क के अंदर पूरी आज़ादी के साथ में मरकज़ बनाकर चला रहे हैं। क्या हमारे पास कोई दूसरी मिसाल है? तो दारुस्सलाम तो किसी को खुश करने के लिए ख्वाजा साहब नहीं कह रहे, ये काम ख्वाजा साहब नहीं करते, जो हकीकत है वो बयान कर। तो इस मुल्क के अंदर ये भी काम हो रहा है। इसमें बोहरे भी सुकून से है, आगा खानी भी सुकून से है, बरेलवी भी सुकून से, आपस में लड़े अलग बात है, वहाबी भी सुकून से है। इतना कुछ है तो हम इधर देखेंगे या जो खुट करने वाले कुछ लोग हैं उनको देखेंगे? उनको मिलके हम सब समेट लेंगे। इस पार्ट को मजबूत करिए। जब इसको मजबूत कर लेंगे तो सामने वाले की तो हवा वैसे ही निकल जाएगी। हमने खुला छोड़ दिया है और अपने करने का काम हम नहीं कर रहे हैं, हम दूसरे की तरफ सारी की सारी हमने अपने तोपे जो हैं वो लगा रखी हैं। इसलिए आखिर में आपसे ये कहते हुए, ए वतन अजीज हिंदुस्तान, दुनिया का फ़ख्र, एक ऐसी सिविलाइजेशन, एक ऐसी तहजीब, एक ऐसी तमद्दुन, ऐसी यहाँ की अक़दार और रिवायात जिसमें सूफ़ी तहरीक और भक्ति तहरीक मिल के चलती है।
جس کا ہیرو خسرو ہے، جس کی فاؤنڈیشن آپ نے بنائی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ خسرو فاؤنڈیشن کسی مولانا صاحب نے نہیں بنائی، یہ خواجہ صاحب کی دین نہیں ہے۔ یہ خسرو فاؤنڈیشن اس ملک کی اکثریت کا جو محبت کا مزاج ہے، اس کی یہ تلاش کر رہی ہے، یہ اس ذہن نے اور اس نفسیات نے کھڑی کی ہے۔ دوستو، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے دو باتیں اور خاص طور سے بچوں سے کہنا چاہتا ہوں۔ ہم پڑھتے نہیں ہیں، ہم جاننے کی بھی کوشش نہیں کرتے، تھوڑا سا ایک دوسرے کو سمجھنے کی، ایک دوسرے کو پڑھنے کی، ایک دوسرے سے بات کرنے کی۔ اور جامعہ ہمدرد جیسا ستارہ آپ کے ہاں تو جو اس کو میں کہتا ہوں the kind of culture you have in جامعہ ہمدرد، it's a metropolitan culture۔ میٹروپولیٹن کلچر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میٹروپولیٹن کلچر کا مطلب ہوتا ہے کہ جہاں پر سب دھرم کے لوگ، جہاں برقعے دکھائی دے رہے ہیں، غلط نہ سمجھیے گا مجھے، حجاب دکھائی دے رہا ہے، وہاں جینس میں بھی بچیاں دکھائی دے رہی ہیں، شارٹس میں بھی بچیاں دکھائی دے رہی ہیں۔ اس کا نام ہندوستان ہے۔ یو آر فری ٹو ویئر واٹ یو وانٹ، یو آر فری ٹو سبسکرائب اینی تھاٹ پروسیس دیٹ یو وانٹ۔ اور سب مل کر اس گلدستے کو کیسے آپ نے سجا رکھا ہے، کتنا بھائی چارہ، کتنا امن، کتنی ہمآہنگی اور کتنی ہارمنی مجھے یہاں دیکھنے کو ملی۔ آپ یقین جانیے، میں نہ صرف آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، اس پر آپ کو سلام تحسین پیش کرتا ہوں، آپ سے کہتا ہوں let جامعہ ہمدرد under your dynamic leadership become a center of harmony for the whole country. The kind of program that you have organized here, such programs should be a routine for Jamia Hamdard, and they should be organized on a much larger scale. Because you are the people, the kind of people you have. میں نعیمی صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، آپ کے فیکلٹی ممبر، and I found him so knowledgeable, so impressive کہ ویدوں پر، ہندو دھرم اور اسلام پر جو کام آپ کے ہاں سے ہو رہا ہے، یہ کام گلی گلی کوچوں تک پہنچنا چاہیے۔ اور ادراک قاسمی صاحب جو یہاں بیٹھے ہوئے، یہ بڑی اسٹرگل کی لائف گزار رہے ہیں، بڑا کام ہے ان کا، بڑی خدمات ہیں، انقلاب میں بھی برابر یہ لکھتے ہیں، اور بہت اچھی سوچ کے آدمی ہیں۔ اور انہوں نے جو یہ کام کیا ہے، میں سمجھتا ہوں he deserves much more than what he has today۔ میں اسی اشارے کے ساتھ اپنی بات کو آپ سب کو مبارکباد دیتے ہوئے، اور اس مشن کو آگے بھی بڑھتا چلا جائے، اور اس کے لیے میری جو بھی خدمات جہاں بھی ہیں وہ ہر طریقے سے حاضر ہیں۔ بہت شکریہ، بہت مبارکباد، جے ہند، جے بھارت۔ بہت بہت شکریہ محترم خواجہ افتخار صاحب۔ میں نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ وہ جب بھی گفتگو کرتے ہیں حالات حاضرہ کے مطابق کرتے ہیں، اور وہ ماضی میں نہیں بلکہ آج پر نظر رکھتے ہیں اور آنے والے کل پر نظر رکھتے ہیں۔ یہ اور بات کہ اس پر کوئی چلے نہ چلے، لکیر چھوڑنے والا لکیر چھوڑ دے۔ میں جس شخصیت کے حضور حاضر ہونے جا رہا ہوں، اس شخصیت کا تعارف لفظوں میں کرنا بہت مشکل ہے۔ میں اور ہمارے ہی ایک ڈائریکٹر جو آج تھوڑے سے انویل ہیں، جن کو یہاں ہونا تھا لیکن طبیعت کی ناسازی کے سبب نہیں ہے، مسٹر شانتنو مکھرجی صاحب، ریٹائر IPS، وہ جب کچھ کتابیں دینے کے لیے حاضر ہوئے محترم وائس چانسلر صاحب کے پاس، تو بڑی ہی گرم جوشی سے وائس چانسلر صاحب نے فرمایا تھا کہ میں خسرو فاؤنڈیشن کی کتابیں پڑھتا ہوں اور خسرو فاؤنڈیشن کے کارناموں پہ نظر رکھتا ہوں۔ خسرو فاؤنڈیشن جب بھی کوئی بھی پروگرام جامعہ ہمدرد میں ہوسٹ کرنا چاہے گی تو ان کا ویلکم ہے۔ ہمارے یہاں پر ہر طرح کا انفراسٹرکچر ہے، کیونکہ یہ ہمیں ڈپارٹمنٹ میں کرنا تھا۔ جو دوسرا ایک آڈیٹوریم ہے چھوٹا 150 سیٹ کا، وہ انڈر رینوویشن ہے، اور جب ہم کوئی بڑا پروگرام کریں گے تو جو کنونشن سینٹر ہے آپ کا، وہ یقیناً 300 سیٹ سے زیادہ کا ہے اور بہت ہی شاندار ہے۔ تو آپ نے اتنی گرم جوشی سے فرمایا کہ آپ جب بھی کوئی پروگرام کرنا چاہیں گے آپ کا ویلکم ہے۔ اور ہم نے جب یہ پلان کیا تو ترنت
HOD صاحب نے کہا کہ بھائی پھر یہ جگہ ہم نے وارث مظہری صاحب نے نعیمی صاحب نے یہ طے کیا کہ ڈپارٹمنٹ کے تمام لوگ اور کچھ ہمارے 10-12 لوگ باہر سے آئیں گے، لہٰذا اسی جگہ پر کر لیا جائے، کیونکہ ہماری فاؤنڈیشن کا یہ مقصد ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اسکالرز تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ ہم نان اسکالرز کی کوئی بھیڑ ایسی جمع نہیں کرتے ہیں پروگرام میں کہ سر تو بہت دکھائی دیں لیکن عمل نہ ہو۔ ہم قلمکاروں کو دعوت دیتے ہیں، اسکالرز کو دعوت دیتے ہیں، تاکہ ان سے بات ایک آدمی سے سینکڑوں اور ہزاروں لوگوں تک جائے گی۔ اور مجھے اس بات کی بھی خوشی اور فخر ہے، عام طور سے چھوٹی یونیورسٹی ہو یا بڑی یونیورسٹی ہو، یہ تو بہت بڑی یونیورسٹی ہے، ایک کالج کے پرنسپل کا بھی اپنا بہت بڑا پروٹوکول ہوتا ہے۔ یونیورسٹیز کے وائس چانسلر تک اپروچ کرنا، ان کے پی اے ان کے آفس تک اپروچ کر کے ان تک پہنچنا بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن ہمیں اس بات پہ بہت ہی فخر ہے اور آنر محسوس کرتے ہیں کہ محترم پروفیسر افشار عالم صاحب کو جو لوگ بھی جانتے ہیں اور ان کے رابطے میں ہیں، وہ ڈائریکٹ ٹیلی فون سے واٹس ایپ کے تھرو ان کے رابطے میں رہتے ہیں اور ڈائریکٹ اس کو رسپانس کرتے ہیں، لو پروفائل لیتے ہیں، ایزی ٹو اپروچ رہتے ہیں اور ہائی تھنکنگ۔ وہ کل کے مستقبل میں اور ایسے ہندوستانی ہیں کہ دنیا کے جس دیش میں بھی جاتے ہیں وہ اپنی شناخت کے ساتھ، اپنے اصولوں کے ساتھ، ان کے اندر وہی پیٹریوٹزم ہے جس کے بارے میں امیر خسرو نے کہا ہے کہ دنیا کی تمام اس روئے زمین پر اگر کوئی سب سے اچھا دیش ہے تو وہ ہندوستان ہے، جس کی امیر خسرو نے قسمیں کھائی ہیں۔ وہ اسی تعلیم اور تربیت کو آگے بڑھا رہے ہیں جس کے لیے دارا شکو نے اپنی پوری زندگی کوشش کی تھی، ہندو مسلم یونٹی کی اور مذاہب کو سمجھنے کی۔ وہ اسی کی تصویر ہیں جو گفتگو ابھی خواجہ افتخار صاحب نے کی ہے۔ اگر اس کی عملی تفسیر کسی کو دیکھنا ہے تو وہ پروفیسر افشار عالم صاحب کی شخصیت میں دیکھی جا سکتی ہے۔ ہمارے آج کے مہمان خصوصی ہیں، میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر محمد افشار عالم صاحب آنریبل وائس چانسلر آف ہمدرد سے گزارش کر رہا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ خدا کے واسطے مہر سکوت توڑ بھی دے، تمام شہر تیری گفتگو کا پیاسا ہے۔ محترم پروفیسر افشار صاحب۔ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خسرو فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر جناب خواجہ افتخار صاحب، آج کے گیسٹ آف آنر، آج کے صدر HOD اسلامک اسٹڈیز، اور اس بک کے رائٹر ڈاکٹر ظفر داری کاشمی صاحب، اور خسرو فاؤنڈیشن کے کنوینر جناب عبدالرحمان صاحب، اور دیگر ساتھی، ڈیئر اسٹوڈنٹ۔ سب سے پہلے تو میں مبارکباد دوں گا خسرو فاؤنڈیشن کو، جس نے یہ ایک بہت ہی بہترین کتاب کو اجرا میں مدد کی، اور اس کے رائٹر ڈاکٹر ظفر طارق صاحب نے ایک بہت بہترین کتاب لکھی ہے۔ جیسا کہ خواجہ افتخار صاحب نے بہت ہی بہترین اپنے تقریر میں سارے چیزوں کو لایا، چاہے وہ کانسٹیٹیوشن ہو، مسلم مائنورٹی رائٹس ہو، ایکویلٹی ہو، ڈائیورسٹی ہو، انکلوسیونیس ہو، ان سارے بارے میں ذکر کیا۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں پہ ہم ہیں، ایک زمانے میں یہ انڈین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز ہوتا تھا۔ حکیم صاحب نے سب سے پہلے جو انسٹیٹیوشن بنایا تھا وہ انڈین انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز بنایا تھا، اور اس میں کنٹمپرری ریلیجن کا بہت بڑا رول تھا۔ صرف اسلامک اسٹڈیز نہیں ہے، اس میں آپ کنٹمپرری ریلیجن کو بھی رکھے تھے، جس میں ہندوازم، بدھزم، جینزم، ان پہ بھی کئی پیپرس آئے ہوئے ہیں۔ تو حکیم صاحب نے یہ ایک انسٹیٹیوٹ بنایا، پھر ایک IHMR بھی، پھر وہ مرج ہوا، تب جامعہ ہمدرد 1989 میں کمپلیٹ ڈیمڈ یونیورسٹی کے شکل پہ آئی۔ اسلامک اسٹڈیز ہمارا ایک بہت امپورٹنٹ شعبہ ہے۔ تو جب میں رحمان صاحب سے بات کر رہا تھا تو انہوں نے کہا نہیں، میں اسلامک اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ میں کرنا چاہتا ہوں۔ تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ اگر کنونشن سینٹر میں کریں گے، سائنس کے لوگ آ گئے یا دوسرے کریں گے، تو وہ اتنا انٹرسٹ لے لیں گے جس سبجیکٹ کا موضوع ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے آج کے ہندوستان کے لیے۔ خواجہ افتخار صاحب نے بڑی بہترین تقریر کی، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑا ڈیٹیل وے میں بات کیا۔ تو میں چند چیزوں کو صرف بولنا چاہوں گا، کیونکہ مجھے کبھی سلیکشن کمیٹی میں جانا ہے، لیکن پھر بھی کیونکہ میں چاہتا تھا کہ خواجہ افتخار صاحب کا میں لیکچر ضرور سنوں، کیونکہ اس سے پہلے بھی میں کئی بار ان کا سنا ہوں، اور یہ ہمارے بہت بڑے سمجھے اسکالر ہیں جو ہندو مسلم یونٹی پہ کام کر رہے ہیں۔
اور یہ بہت ضروری ہے. دیکھیے اس ملک میں 20 کروڑ مسلمان ہیں اور 80 کروڑ ہندو ہیں. یہ ضرور ہے کہ ہمیں کس طرح آپس میں رہنا ہے. دیکھیے کھائی تو لوگ کوشش کریں گے، کیونکہ دیکھیے اگر آپ آزادی کے وقت کو بھی دیکھیں گے تو اس میں دیکھیں گے کہ جو برٹش گورنمنٹ تھی 1940 سے 45، ان کو یہ ڈر لگ گیا تھا کہ بھارت نے گاندھی جی نے جو تہلکہ مچا دیا تھا آزادی کا، تو بولا یہ لوگ تو اندر 50 ایئر میں ورلڈ کا سب سے سپر پاور بن جائیں گے، تو ان کو کس طرح ڈیوائڈ کیا جائے. اس کا نتیجہ تھا انہوں نے لیفٹ میں پاکستان اور رائٹ میں بنگلہ دیش، ایک طرح سے ویسٹ پاکستان کیا، بعد میں وہ بنگلہ دیش ہو گیا. تو دیکھیں یہ برٹشرز بھی چاہتے تھے کہ انڈیا جو ہے وہ کھاڑی کے ملکوں سے نہ ٹچ میں رہے. اگر کھاڑی کے ملک سے اس کا بارڈر ملے گا تو ڈیولپمنٹ کتنا آگے ہو سکتا ہے سوچ نہیں سکتے، جس کے وجہ سے پاکستان بنا. اور دیکھیے میں ایک چیز ہمیشہ بولتا ہوں، ہر تقریر میں ہر جگہ جا کے بولتا ہوں کہ جو ہم لوگ ہندوستانی مسلمان ہیں وہ 1947 میں ہم نے پاکستان کو ریجیکٹ کر دیا، تو ہم سے بڑا نیشنلسٹ کوئی نہیں ہو سکتا. ہم نیشنلزم کو ہی اور گاندھی جی کو اڈاپٹ کیے تو ہم نے جناح کو ریجیکٹ کیا. تو یہ جتنے بھی یوتھ ہیں ان کو سمجھے. اور ابھی کیونکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ پاکستان کے بہت سارے سوشل میڈیا میں نے بھی دیکھا، تو میں دیکھتا ہوں کہ وہاں یوتھ جو ہیں وہ اپنے لیڈران کی بڑی کرٹیسائز کرتے ہیں اور ہندوستان کی تعریف کرتے ہیں. کیوں؟ وہ پاکستانی بچہ کیوں انڈیا کا تعریف کر رہا ہے؟ اس کا ریزن ہے کہ انڈیا جس طرح فلورش کر رہا ہے، جس طرح ڈیولپمنٹ کر رہا ہے. اور آج سے 20 سال پہلے اگر آپ وہ انڈین پاسپورٹ لے کے جائیں گے اور اب جائیں گے تو آپ کا رسپیکٹ الگ ہے. تو انڈیا کو پورے ورلڈ کا کلچرل اس میں سب سے نمبر 1 دیکھا جاتا ہے، چاہے وہ ویسٹ ہو. ویسٹ بھی آپ ماننے لگا ہے کہ نہیں، انڈیا جو ہے وہ نمبر 1 کنٹری ہے. ڈائیورسٹی یہاں ہے، انکلوسیونیس وہاں ہے، ہر چیز جہاں. اگر آپ جو چیز دیکھیے یورپین یونین بولتی ہے یا اپنے US اپنے ہر ڈائلاگ میں بولتا ہے کہ ہم انکلوسیونیس اور ڈائیورسٹی، اور اس پہ وہ سارا ایگزامپل آپ کو انڈیا میں ملے گا. یہ وہ بولتے ہیں لیکن ہم لوگ کرتے ہیں. اور دیکھیے یہ کیونکہ دیکھیے میں آپ کو ظفر دارک صاحب کو کہوں گا کہ یہ ہر انسٹیٹیوشن میں آپ اس کو کم سے کم ایک چھوٹا ورک شاپ یا ڈائلاگ کریں، کیونکہ دیکھیے بہت چیزیں ہیں. اور آپ نے جو 4 چیپٹرز لکھا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ نے دیکھا کہ ہاؤ ہندو مسلمان کی یونٹی، ایکتا، بھکتی آندولن. اور ایک بھکتی آندولن ہے وہ بھی ایک صوفی ہی کلٹ ہے، صوفیزم کی بات کرتی ہے، جہاں پہ سب سے بڑا امپورٹنٹ یہ ہے کہ انسان کے بارے میں بات کی جاتی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں آپ نے لکھی. اور جو مجھے بہت اچھا لگا کر میں نے آپ کی کتاب کو پڑھا بھی، جس میں آپ نے 1857 میں جو ہمارے جتنے مجاہد تھے دارالعلوم کے یا بریلی کے یا کہیں کے بھی، ان لوگوں نے جو ہندوستان کا تصور کیا ہے اس چیزوں کو آپ نے ہائی لائٹ کیا. وہ ریئلی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. کئی میرے جو غیر مسلم دوست ہیں ان کو جب میں بتاتا ہوں تو بڑے چونک جاتے ہیں، ایسا میں تو کبھی سنا ہی نہیں. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے، چیپٹر ہے، جس کو ہمیں ہر لوگوں کو بتانا پڑے گا. اور خواجہ افتخار صاحب کی بات سے میں 100% ایگری کرتا ہوں کہ ڈائلاگ سے، بات چیت سے بڑے بڑے مسائل حل ہوتے ہیں. تو خسرو فاؤنڈیشن یہ کام بہت عرصے سے کر رہا ہے. میں ہمیشہ بولتا ہوں کہ آپ اس طرح کی کام کریں جامعہ ہمدرد، کیونکہ ہم انکلوسیونیس، ڈائیورسٹی میں بلیو کرتے ہیں. ہمارے یہاں بچے آپ کو کشمیر سے، کنیا کماری اور گجرات سے، اروناچل تک کے ملیں گے. ہم لوگ CUT اور نیٹ اور اس سے داخلہ لیتے ہیں تو پورے ہندوستان کے بچے یہاں آ رہے ہیں. ہم اسپیشلی فیکلٹی میں کوشش کرتے ہیں کہ ہر اسٹیٹ کا ریپرزنٹیشن ہو، یا نہ ہو کہ صرف UP اور بہار کی میجورٹی ہو. نو، we have to take student for even teacher from different state also، تاکہ ایک نیشنل کریکٹر آپ کا مینٹین رہے. جس کو کئی کمیٹیز آئے، نیک آئی اور NRF میں ہمیں رینکنگ میں کافی اچھال دیا. آج ہم ٹاپ 40 انسٹیٹیوشن ہیں ہندوستان میں، آن ریکارڈڈ 1400 یونیورسٹیز ہیں، جس میں ہمارا 40واں رینک ہے. اور فارمیسی میں الحمدللہ ہم نمبر 1 ہیں. اس کے علاوہ ہم لوگ جو بھی کورسز لا رہے ہیں وہ امپلائبلٹی کو دیکھتے ہوئے لا رہے ہیں. ہم لوگوں نے اس بار BA انٹرنیشنل اسٹڈیز، گلوبل پولیٹیکی، MA میں ہم لوگوں نے اسلامک اسٹڈیز میں آن لائن کورس بھی لانچ کیا ہے. جبکہ آپ یقین کیجیے گا حکومت ہند نے سب سے زیادہ سیٹ ہمیں دیا ہے.
सेंटर फॉर एक्सेलेंस हमें दिया। प्रधानमंत्री जी को जब देना था आपको 5G ट्रेनिंग सेंटर, वो सबसे पहले हमें मिला। तो देखिए ऐसा नहीं है, अगर आपका प्रपोजल अच्छा, ICMR ने हमसे MOU साइन किया है मेजर रिसर्च के लिए, हम कैंसर के लिए, और उसके बाद अभी कोल इंडिया के मिनिस्टर आए थे, उन्होंने कहा कि आप टीबी रेडिकुलेशन में अच्छा काम कर रहे हैं, आप हमसे पैसे लीजिए। तो कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन भी हमारे साथ जुड़ रही है और कह रही है कि आप जो भी साइंस में अच्छा काम कर रहे हैं, मैं इसमें आपके साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार हूँ। अभी हाल में ही मैंने अपोलो हॉस्पिटल के साथ एक एग्रीमेंट किया है जिसमें हम लोग जॉइंट रिसर्च करने जा रहे हैं बहुत हाई लेवल कैंसर की भी, और लीवर डिजीज़ में हमें आयुष मिनिस्ट्री ने 10 करोड़ रुपया सेंक्शन किया सेंटर फॉर एक्सेलेंस के लिए। तो देखिए हुकूमत भी देखती है कि अगर आप अच्छे प्रपोजल ला रहे हैं तो वो डिफ्रेंशिएट नहीं करती है कि आप एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, आप एक मेजॉरिटी इंस्टीट्यूशन है। वो आपका अगर प्रपोजल अच्छा है तो आपको मिलेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जामिया हमदर्द काफ़ी कोशिश कर रही है कि हम एक अच्छे इंस्टीट्यूशन बने और मुल्क के टॉप 10 इंस्टीट्यूशन में हमारा नाम है, ये हमारा कोशिश है। और देखिए मैं इस बुक्स के बारे में चंद चीज़ें बोलना चाहूँगा। जैसे आपने पहला अध्याय में भारत के धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था के बारे में बताया है, और इसको आप जब पढ़ें तो एक पॉजिटिव आउटलुक लेके पढ़ें, ये मेरा एक सजेशन है। क्योंकि हमारे पास क्या है कि कुछ लोगों का एक बेनिफिट रहता है कि हमेशा बोले अरे आप फला कोर्स पढ़ लो, आपको क्या फ़ायदा, नौकरी नहीं मिलेगी। एकदम गलत बात है, इस चीज़ को एकदम आप बिलीव मत कीजिए। अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आपको हर कंपनी रखने के लिए तैयार है। मैं ऐसे ऐसे लोगों को देखा हूँ जो माशाल्लाह बहुत रिलीजियस हैं, नमाजी हैं, लेकिन वो उस कंपनी में टॉप पोजीशन में है क्योंकि वो अपना काम से कंपनी उसको पसंद करती है। तो ये जो लोगों में एक कॉन्सेप्ट आ जाता है कि नहीं हम कुछ भी कर लें, हमारा कुछ होना नहीं है, ये एक गलत बात है। आप एक पॉजिटिव थिंकिंग रखिए कि नहीं हम भी कम्पीट कर सकते हैं, हम भी UPSC में आ सकते हैं। और जामिया हमदर्द अब तक 110 बच्चों को UPSC में क्वालिफाई करा चुकी है, जो IAS हैं, IPS हैं, IFS हैं। और आप बिलीव कीजिएगा, मैं पिछले बार गया तो वहाँ एक लेडी IPS आई, बोली सर मैं आपके इंस्टीट्यूट में 3 साल रह के तैयारी की, मैं SP। और ग्रुप B में जैसे स्टेट सर्विसेज में पिछले बार 23 बच्चे आए जो SDM हैं, DSPs हैं, UP में, उत्तरांचल में, बिहार में और राजस्थान में। तो हम लोग एक जुडिशल का भी हमने स्टार्ट किया है ताकि हमारे जजेस भी आए। तो उसमें हम सिर्फ माइनॉरिटी नहीं, हम OBC, SC, ST और वुमेन्स कैंडिडेट को भी मौका दे रहे हैं। तो देखिए हम लोग इंक्लूसिवनेस में काम कर रहे हैं और खुसरो फाउंडेशन और हमारा जो सोच है वो एक है। इसलिए हम चाहते हैं कि खुसरो फाउंडेशन के साथ हम ये डायलॉग को कंटिन्यू रखें। और ये जो बुक्स में उन्होंने जो लिखे हैं, और तीसरा अध्याय बहुत इम्पॉर्टेंट जिसको ख्वाजा इफ्तिखार साहब ने बहुत डिटेल में बताया, मैं उसमें जाना नहीं चाहूँगा, कि धर्मनिरपेक्षता, देशभक्ति, मुसलमान आधार। तो मैं आपको बताता हूँ कि मुसलमान एक राष्ट्रवादी है ही है। चंद लोग बरगला देते हैं, कुछ करते हैं, तो उसमें नहीं जाना है। और आपको समझना है, देखिए कोई भी आप एनुअल रिपोर्ट हुकूमत का पढ़िए, एनुअल रिपोर्ट में आपको सच्चाई आ जाएगी। आप गवर्नमेंट के जितने पॉलिसी पेपर पढ़िए, आपको सच्चाई आएगी। देखिए पॉलिटिशियन बोलते कुछ हैं, आपको सही है कि जो डॉक्यूमेंटेशन भारत सरकार को उसको पढ़िए, कहीं पे आपको भेदभाव नहीं किया गया। आपके पास टैलेंट है, आपको मिलेगा। अगर आप एक ख़राब प्रोजेक्ट लाएंगे तो आपको थोड़ी कोई ग्रांट देगा। ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं जिनका प्रपोजल अच्छा नहीं होता, उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है। मैं खुद DST के कई कमिटीज़ का चेयरमैन हूँ और उसमें हम लोग फ़ंड देते हैं। तो जो अच्छे फंड्स आते हैं वो हर इंस्टीट्यूशन को दिया जाता है। वो नहीं देखा जाता है कि ये क्रिश्चियन इंस्टीट्यूशन है, ये मुस्लिम इंस्टीट्यूशन है, ये बौद्धिस्ट का इंस्टीट्यूशन। तो क्वालिटी और आपका बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट माना जाता है कोई भी रिसर्च के लिए। तो देखिए आप और भी लोगों को बोलना है, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन मैं बच्चों से ख़ास करके ये कहूँगा कि आप इस किताब को ज़रूर पढ़िए, पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़िए, और आप जानिए कि आपके बुज़ुर्गों का क्या कंट्रीब्यूशन है 1857 से 1947 के बीच। 90 साल में जितने मुसलमानों ने लड़ाई लड़ी है हुकूमत के लिए, किसी ने नहीं लड़ा, लेकिन आपको पता ही नहीं है, आप इसको बता ही नहीं पाते हैं। तो कम से कम आप जब पढ़ेंगे और लोगों को बताएंगे कि ये कंट्रीब्यूशन हमारा है। रेशमी रुमाल का कॉन्सेप्ट है, कोई नहीं जानता है, लेकिन आपने देखा होगा कि हमारे जो बुजुर्गाने दीन माल्टा में अरेस्ट होके वहाँ उनका शहीद हो गए।
تو یہ چیزیں جاننا چاہیے کہ نیشنلزم ہم لوگوں میں کوٹ کوٹ کر ہے، اور بھارت ہمارا دیش ہے، اور بہت اچھا اگزامپل انہوں نے دیا. میں آپ کو بغل کا بتا رہا ہوں، بنگلہ دیش اور پاکستان میں جو اپنے آپ کو بولتے ہیں کہ میں ایک مسلم راشٹر ہوں، لیکن ان کا دیکھ لیجئے ڈیموکریسی اتنا ٹیمپروری ڈیموکریسی ہے کہ کچھ اگر کوئی بول دے. اب مسجد کی بات انہوں نے کہا کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، پاکستان میں گارنٹی نہیں کہ جمعہ کی نماز میں آپ جا رہے ہیں تو آپ سیف ہیں، وہاں بلاسٹ ہو جائے گا. کئی بار آپ دیکھتے ہوں گے مسجدوں میں بلاسٹ ہو جاتا ہے. یہ بغل کے ملک میں ہو رہا ہے. تو ان چیزوں کو دیکھیے اور آپ کمپیئر کیجئے کہ بھارت سے اچھا. ابھی میں لاسٹ ویک میں ایک سپریم کورٹ کے جج صاحب کے ساتھ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں ایک کانفرنس میں سائپرس گیا تھا اٹارنی جنرل صاحب کی سے. تو اس سائپرس میں جو لوگ ہم لوگ کی عزت کر رہے تھے، کئی اور ملک کے بھی کامن ویلتھ کنٹری کے لوگ آئے تھے، اور آپ بلیو کیجیے گا کہ جو برٹش یونیورسٹی ہے وہاں کے، ان کے وائس چانسلر نے مجھ سے کہا کہ جانے سے پہلے میں آپ کے ساتھ ایک MOU کرنا چاہوں گا. اور ہم لوگوں نے سائپرس کے برٹش یونیورسٹی کے ساتھ MOU سائن کیا، اور بہت جلدی ہم لوگ ایک ڈویل ڈگری پروگرام لانچ کرنے جا رہے ہیں. تو یہ چیز ہے کہ انڈیا کی جو شرعی حیثیت ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اندر 5 to 10 ایئرس میں ہم ٹاپ 3 ورلڈ کے کنٹری بنیں گے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ نالج ہو، آپ کا مین پاور ہو، کسی بھی چیز میں لے لیجیے. آج کے ڈیٹ میں ابھی لاسٹ ویک میں میرے پاس اٹلی کے امبیسڈر آئے اور مجھ سے کہہ رہے تھے کہ آپ اپنے نرسنگ اسٹوڈنٹ میرے اٹلی میں دے دیں، بس کنڈیشن ہے کہ اٹالین لینگویج سیکھنے کے لیے آپ ایک ٹیچر رکھ لیجیے. تو ہم لوگوں نے ابھی فارن لینگویج بھی انٹروڈیوس کیا انڈر گریجویٹ میں. ہم چاہیں گے کہ ہر کورس میں عربک پر اور آپ کا اٹالین، جاپنیز، ان طرح کے سبجیکٹ کو ہم انٹروڈیوس کریں تو آپ کو فوراً جاب مل جائے. یہ دیکھیں امپلائبلٹی بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ امپلائبل ہیں تو آپ کو پھر یہ نیگیٹو مائنڈ نہیں آئے گا. نیگیٹو مائنڈ تب آتا ہے جب آپ کے پاس جاب نہیں ہے، کام نہیں ہے. تو میں زیادہ ٹائم لیتے میں شکر گزار ہوں جناب سراج قریشی صاحب کا، جو خسرو فاؤنڈیشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرس میں ہیں، اور بھی جتنے ڈائریکٹر صاحب ہیں. میں پہلی بار مل رہا ہوں، تو میں سب کو بہت بہت شکریہ ادا کہتا ہوں کہ جامعہ ہمدرد نے آپ نے یہ پروگرام کیا. اور میں چاہوں گا کہ اس طرح کے آپ اچھے ورکشاپس کریں، ڈائلاگ کریں. اور اس کو میں ہمیشہ ہمارے اسلامک اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ کا میں تعریف کروں گا کہ ہم لوگوں نے 2 ایک سینٹر بنائے ہیں. ایک صوفی اسٹڈی جس میں ان لوگوں نے کافی اچھا پروگرام کیا ہے. کئی صوفی، دیکھیں صوفی ہمیشہ پازیٹیو تھنکر ہوتے ہیں، جو صوفیزم میں اور ہمارے کئی لوگ اس کو تعریف کرتے ہیں. تو ہم نے کئی 4-5 پروگرام کیا پچھلے 1-2 سالوں میں. اور اس کے علاوہ ہم مدرسہ ایجوکیشن پہ بھی کام کر رہے ہیں کہ مدارس میں کس طرح کا سلیبس ہونا چاہیے، اس کو کیسے آپ NIS سے جوڑیں تاکہ مدرسہ کے بچے بھی مین اسٹریم ایجوکیشن میں جڑیں. تو یہ بھی ہمارا مدرسہ سینٹر جو ہے کام کر رہا ہے. تو میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے آپ سب کو اور خاص کر کے ہمارے کنوینر عزیز الرحمان صاحب کو تھینک یو بولتا ہوں جنہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا. شکریہ. بہت بہت شکریہ سر حوصلہ افزائی کے لیے اور ہمیں یہ موقع فراہم کرنے کے لیے. اور آئندہ بھی حضرات اس ہال میں اتنی قیمتی شخصیات تشریف فرما ہیں کہ میں کس کا نام لوں. پورے اسلامک اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ کی فیکلٹی، پروفیسرز یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. جس دن یہ پروگرام فائنل ہوا اس دن سب کو ہیڈ صاحب نے اپنے یہاں بلایا اور سب کے ساتھ میٹنگ کرائی. عالمی پیمانے پر جانی جانے والی شخصیت ڈاکٹر بارش مظہری صاحب جو غزوہ ہند میں ہمارے لیے لکھ بھی چکے ہیں وہ تشریف فرما ہیں. ڈاکٹر محمد احمد نعیمی صاحب جو اسلام اور ہندوازم پر بہت اچھی اتھارٹی ہیں، کئی کتابیں لکھی ہیں، وہ تشریف فرما ہیں. ڈاکٹر سمیہ صاحبہ یہاں پر تشریف فرما ہیں. صفیہ صاحبہ جن کو ابھی بولنا ہے، دوسری ڈاکٹر صاحبہ تشریف فرما ہیں. ہمارے پروفیسر قاضی عبید الرحمان ہاشمی صاحب یہاں تشریف فرما ہے. ہم نے پہلا لائف کا ایک روڈ سفر ٹرکی کو آج کے ڈاکٹر محمود الرحمان صاحب کے ساتھ کیا تھا. ڈاکٹر ضیاء الدین ندوی صاحب بڑی عظیم شخصیت ہے، وہ قیمتی وقت نکال کے یہاں تشریف لائے ہیں. ہمارے مختار اشرف صاحب، ڈاکٹر ندرت معینی صاحبہ جو اجمیر شریف کے گدی نشین خواجہ لیاقت معینی صاحب، پروفیسر لیاقت معینی صاحب کی صاحبزادی ہیں اور یہاں فیکلٹی ہیں، وہ تشریف فرما ہیں. اور ڈفرینٹ فیکلٹیز یہاں کے ریسرچ اسکالر اس ڈپارٹمنٹ کے. اور یہ بھی افتخار شاید ہمدرد کا ہے
کہ جتنی فیمیل اسٹوڈنٹ اسلامک اسٹڈیز میں ہمدرد یونیورسٹی کے اندر ہیں، اور ویسے بھی مسلمانوں کی فرسٹ چوائس کسی بھی کورس کے لیے اگر وہ ہمدرد میں ہے تو پہلی ہمدرد ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر پولیٹیکل ایکٹیویزم نہیں ہے، صرف پڑھائی ہوتی ہے اور سب سے زیادہ پیسفل ماحول ہے. اس لیے مسلمان اپنی بچی کو، بیٹے کو کسی بھی جگہ بھیجے، بیٹی کو ہمدرد میں بھیجنا پہلی پریفرنس کرتے ہیں. اور سب سے زیادہ خواتین اسکالر یعنی فیکلٹی بھی اور ریسرچ اسکالر اور طلبہ بھی اسلامک اسٹڈیز ہمدرد کے اندر ہیں. تو یہ ایکوالٹی بھی آپ کی قیادت میں ہمدرد کے اندر دیکھنے کو ملتی ہے. اور ہمارے دونوں محترم ڈائریکٹر رامویر سنگھ جی اور ہمارے محترم سراج الدین قریشی صاحب، ہمارے گروپ ایڈیٹر آغاز کے عاطر خان صاحب، ہندی کے ایڈیٹر ہاشمی صاحب اور اردو کے ایڈیٹر منصور فریدی صاحب، اور یہ تمام حضرات، ایک بار پھر ہم آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. تھوڑی دیر پروگرام سے اور چلے گا کیونکہ خطبہ صدارت ہوگا، اور اس سے پہلے میم کی، ظاہر ہے کہ اکثریت یہاں پر خواتین کی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ اسی نماز سے ان کی اسپیچ کو سنیں گی. ہمیں بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ محترمہ ڈاکٹر صفیہ عامر صاحب. کمیونٹی کے لیے آپ کو سلام کیسی اور ایک چیز جو رہ گئی تھی، دیکھیے ایک چینل چلتا ہے آواز کا وائس، میں بھول گیا تھا، اور یہ ادھر سامنے آپ یہ عادل محمد خان جو ہے یہ اس پیچی پہ ایڈیٹر ہے، 6 زبانوں میں یہ چینل چل رہا ہے. میں تمام بچوں سے اور بچیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس چینل سے جڑیے، اس کے ذریعے جو پبلک اویئرنیس پیدا کی جا رہی ہے اور جو پیس اور ہارمنی کے لیے اور ڈائلاگ کے لیے جو کام ہو رہا ہے، اس کے لیے بھی میں ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں. اور ان سے جڑیے، یہ بھی نوجوان ہیں اور آپ بھی جو نوجوان ہیں، تو جوانوں کے بیچ میں تعلق کرنا چاہیے، اور یہ چینل بہت اچھی طرح کا کام کر رہا ہے. بہت اور ہم میں کامن چیز یہ ہے کہ کتابیں ہم چھاپتے ہیں، لیکن آرٹیکل مضامین ان 6 زبانوں میں آواز دی وائس یعنی عاطر صاحب چھاپتے ہیں. تو اگر آپ آرٹیکل لکھنا چاہتے ہیں تو آپ آواز دی وائس پہ بھیجیں گے. ہمیں بڑے ادب اور بہت بہت شکریہ ایک بار پھر ہمارے چیف گیسٹ آنریبل وائس چانسلر صاحب کا کہ وہ انتہائی مصروفیات کے باوجود اور پروگرام شروع ہونے سے پہلے آپ تشریف لائے تھے. وہ ہمارے بیچ سے ابھی تشریف لے جا رہے ہیں. آپ سب حضرات اپنی اپنی جگہ تشریف رکھیں، اس لیے کہ پروگرام کے بعد ہائی ٹی کا ارینجمنٹ بھی ہے، اور آپ تمام لوگوں کو خسرو فاؤنڈیشن کی پبلیکیشن جو کتاب ریلیز ہوئی ہے وہ بھی دی جائے گی. اس کے علاوہ بھی جو ہماری پبلیکیشن ہے وہ آپ کو پیش کی جائیں گی. اب میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ محترمہ ڈاکٹر صفیہ عامر صاحبہ، اسسٹنٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز ہمدرد یونیورسٹی سے گزارش کر رہا ہوں. میں نے پہلے مدرسہ ایشو پر بھی جو کانفرنس ہوئی تھی اس میں آپ کا پیپر سنا تھا، آپ کی گفتگو سنی تھی اور بہت متاثر ہوا تھا جو وارث مظہری صاحب نے کرائی تھی. میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اب پروین شاکر کی یہ رائے الٹ گئی ہے کہ میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہاتھ جاؤں گی، وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا. آج ایکوالٹی کا میسج یہ ہے، کبھی یہ ہوا کرتا تھا کہ خواتین کو نظر انداز کیا جاتا تھا، لیکن آج ویمن امپاورمنٹ کا جو دور ہے، نہ صرف دیش میں اور دنیا میں بلکہ ہمدرد اس کی جیتی جاگتی مثال ہے. اور آپ اس کی علامت ہیں کہ مجھے یہ پتہ لگا، وارث مظہری صاحب نے بتایا کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں سب سے سینئر ہم لوگوں میں آپ نے بتایا تھا کہ صفیہ میم. لہٰذا میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کریں. زوردار تالیاں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم. محترم مہمان ذی وقار ڈاکٹر خواجہ افتخار احمد صاحب، صدر انٹرفیتھ ہارمنی فاؤنڈیشن آف انڈیا، عزت مآب صدر مجلس و صدر شعبہ علوم اسلامیہ ڈاکٹر ارشد حسین صاحب،
मुअज़्ज़ज़ डायरेक्टर खुसरो फाउंडेशन जनाब सिराजुद्दीन कुरैशी साहब, काबिल मुसन्निफ़ किताब डॉक्टर ज़फ़रदार कासमी साहब, फ़ाज़िल हिंदी मुतरजिम जनाब फ़ारूक अर्गली साहब, कन्वीनर खुसरो फाउंडेशन जनाब हफ़ीज़ुर रहमान साहब और खुसरो फाउंडेशन के दीगर मुंतज़मीन जो यहाँ मौजूद हैं, और इल्म अदब की दुनिया के चमकते सितारे और फ़ाज़िल उलमा और अदीब और माहिरीन जो यहाँ मौजूद हैं, उन सब को अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और उनके साथ मोहतरम असातिज़ा कराम और अज़ीज़ तलबा और तालिबात को भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I feel privileged to stand here before you to deliver some brief comments, and for this honor I am thankful to the organizers of this event, that is the Khusro Foundation and the Department of Islamic Studies, Jamia Hamdard. A lot has already been said and there's not much left to be said, but still I shall try to place a few points in front of you. जैसा कि आप लोग जानते हैं, ये यहाँ पर ज़फ़रदार कासमी साहब की किताब हिंदुस्तान की शरई हैसियत का इजरा हुआ और उस पर कुछ गुफ्तगू करने के लिए हम जमा हुए हैं। मैं सबसे पहले खुसरो फाउंडेशन को मुबारकबाद देना चाहूँगी, जिनकी तहरीक पर यह किताब लिखी गई और शाया हुई। फ़ाज़िल मुसन्निफ़ भी मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं, जिन्होंने एक अहम मौजू का बखूबी हक़ अदा करने की कोशिश की है, और काबिल मुतरजिम ने नहायत खुश असलूबी से इसे हिंदी ज़बान में अदा किया है। किताब जिस मकसद से लिखी गई है वो नहायत अहम है, यानी इंसानी अक़दार और हुकूक़ को फ़रोग़ देना, आपसी भाईचारे और मजहबी रवादारी के माहौल को मजबूत करना, हिंदुस्तान की जो खूबसूरती है उसे उजागर करना, यानी यूनिटी डाइवर्सिटी, और उसका तकसीरी समाज जो कई मुख्तलिफ़ अक़वाम से बना है। मुल्क अज़ीज़ की जाज़िबियत और कशिश का अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि एक तवील तारीख़ी अरसे में जो हज़ारों साल पर मुश्तमिल था, मुख्तलिफ़ अक़वाम यहाँ आकर बसती रहीं और हर एक ने मुस्तक़िल तौर पर यहाँ मुक़ीम होकर इसको अपना वतन अज़ीज़ बना लिया और यहाँ की मकामी द्रविड़ आबादी के साथ घुल मिल गए, जिसमें इब्तिदाई दौर के आर्यन भी शामिल हैं, और सबसे आखिर में यहाँ आकर आबाद होने वाली अक़वाम में मुख्तलिफ़ नस्ल के मुसलमान शामिल हैं, यानी तुर्क, मंगोल, अफ़गान, पठान वग़ैरह, जिन्होंने न सिर्फ इसे अपना वतन अज़ीज़ बनाया बल्कि इसके इल्म और तहज़ीब व सक़ाफ़त में नहायत गिरां क़द्र और कीमती इज़ाफ़ा भी किया। पहले बाब में फ़ाज़िल मुसन्निफ़ ने यह साबित करने के लिए तारीख़ी मुशाहिदात पेश किए हैं कि मुस्लिम हुक्मरानों ने हिंदुस्तान की मकामी गैर मुस्लिमों से इम्तियाज़ी सलूक नहीं बरता, बल्कि उन्हें मुकम्मल हुकूक़ और बराबरी का दर्जा दिया। दूसरे बाब में मुसन्निफ़ ने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और यकजहती की बेशुमार तारीख़ी मिसालें पेश की हैं और यहाँ की दिलकश गंगा जमनी तहज़ीब को बखूबी उजागर करने की कोशिश की है। तीसरे बाब में फ़ाज़िल मुसन्निफ़ ने यह साबित करने की कोशिश की है कि मुसलमानों की हुब्ब वतनी पर शक करना गलत और नाजायज़ है, क्योंकि हिंदुस्तानी सेकुलरिज़म और जमहूरियत को उन्होंने दिल खोल कर अपनाया है और उसे अपने वजूद से वाबस्ता कर लिया है। ये तफसीली तमहीद बांध कर चौथे बाब में फ़ाज़िल मुसन्निफ़ अपने असल मुद्दे पर आते हैं, यानी ये साबित करते हैं कि आज़ादी के बाद हिंदुस्तान न दारुल हर्ब है न दारुल सलाम, बल्कि ये दारुल अमन, दारुल मुआहिदा और दारुल जमहूरिया है, जैसा कि उन्होंने ख़ुद बयान किया है। आज़ादी के बाद कोई भी मुसलमान हिंदुस्तान को दारुल हर्ब नहीं समझता। 1803 में जो शेख शाह अब्दुल अज़ीज़ के फ़तवे के बारे में भी उन्होंने ख़ुद गुफ्तगू की कि किस तरह से उन्होंने अलग अलग हिस्से हैं उनके फ़तवे के मुख्तलिफ़ अज्जा हैं, और जिसमें एक हिस्से में वो हिंदुस्तान को दारुल हर्ब कहते हैं, लेकिन उसके बारे में भी इख्तिलाफ़ है। और दिलचस्प बात यह है कि उस फ़तवे के नतीजे में शाह अब्दुल अज़ीज़ ने न ख़ुद हिजरत और जिहाद किया और न इसका हुक्म दिया, जो कि दारुल हर्ब होने का यानी एक फ़िक़ही एतबार से नतीजा होना चाहिए था। और जैसा कि ज़फ़र साहब ने भी कहा और जदीद दौर के उलूम इस्लामिया के माहिर डॉक्टर मुशीरुल हक़ साहब ने भी इस तरफ इशारा किया कि इस अमर की तौजीह, इस फ़तवे की तौजीह इस तरह भी की जा सकती है कि गालबन इसका मकसद ये था कि दारुल हर्ब में क्योंकि सूद का लेना मुसलमानों के लिए जायज़ हो जाता है, तो उनके लिए माशी मौक़े में वसअत पैदा की जाए, ये एक उसका मकसद हो सकता है। इस तरह फ़ाज़िल मुसन्निफ़ डॉक्टर ज़फ़रदार कासमी साहब मुकम्मल तौर पर इस अमर की तरदीद करते हैं कि कोई भी मुसलमान इनफरादी इज्तिमाई सतह पर हिंदुस्तान को दारुल हर्ब मानता है। इसके ज़रिए वो मुसलमानों पर किए जाने वाले शकूक को ख़त्म करते हैं और हमवतन भाइयों के साथ उनके ताल्लुकात को हमवार बनाते हुए और उनके दरमियान के फ़ासले को कम करने की कोशिश करते हैं।
یہ بات بھی ہماری ذہن نشین رہنی چاہیے کہ دارالحرب اور دارالاسلام وغیرہ کی کیٹیگریز یا دارالامن دارالسلام یہ قرآن اور حدیث میں نہیں پائی جاتی ہیں، بلکہ عہد وسطیٰ کے فقہا نے یہ کیٹیگریز اپنی ضروریات اور آسانی کے لیے بنائیں۔ ہندوستان جب ایک بیرونی طاقت یعنی انگلستان قابض تھا اور اس ملک کے باشندوں کا کھل کر استحصال کر رہا تھا، تو یہ مسئلہ کچھ حد تک اٹھایا گیا کہ یعنی ہندوستان کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ جیسا کہ ڈاکٹر افتخار احمد صاحب نے بیان کیا، جدید دور میں اس امر پر ملک اور بیرون ملک کے علماء کا مکمل اتفاق ہے کہ نہ صرف ہندوستان بلکہ دنیا کا کوئی بھی حصہ آج دارالحرب نہیں ہے۔ مزید یہ کہ کیونکہ ہندوستانی مسلمانوں کو مذہبی آزادی حاصل ہے، ہندوستان کی موجودہ حیثیت دارالسلام یا دارالاسلام کی ہے۔ کیونکہ آج دنیا کے تقریباً 45% مسلمان مختلف ملکوں میں اقلیت کی حیثیت سے رہ رہے ہیں، آج فقہ الاقلیات پر زیادہ زور ہے، اسے ڈیولپ کرنے پر زیادہ زور ہے، اور آج ہندوستان میں دارالحرب کے تعلق سے جو بھی گفتگو ہو رہی ہے وہ صرف مدارس وغیرہ میں ایک تاریخی اور علمی پس منظر میں ہو رہی ہے، فقہ کی روشنی میں۔ لیکن ساتھ ہی نہایت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کی نہ صرف دنیا کے بڑے حصوں میں بلکہ ملک عزیز ہندوستان میں بھی اسلاموفوبیا کی جو لہر چل رہی ہے وہ مسلمانوں کے لیے نہایت خطرناک ہے، اور جو اکثر مسلمانوں کے خلاف دشمنی، بغض، تشدد اور منفی نظریات کی شکل میں رونما ہوتی ہے۔ لیکن ایک خوشائند بات یہ ہے کہ ایسے ماحول میں بھی عالمی سطح پر اور بالخصوص نوجوان طبقے میں فلسطین کے مسئلے نے جو موقف اختیار کیا ہے، انہوں نے جو موقف اختیار کیا فلسطین کے مسئلے میں، وہ نہایت پر امید اور حق پر مبنی ہے۔ اس کے ساتھ میں کچھ باتیں اور آپ سے کرنا چاہوں گی، اینڈ پلیز ایکسکیوز می فار سوئچنگ ٹو انگلش بیکاز آئی فیل مور comfortable in. At the same time, before I end what I have to say, I would like to say that valuable Indian values of secularism and religious freedom, which are enshrined in the Constitution, need to be not only protected but actively fostered. Religious, social and economic divides need to be bridged. We need to overcome negativity. History cannot be denied or negated. We need to learn from it. Some people are fanning the flames of hatred without realizing that one day these flames will engulf them also. Interfaith dialogue, as all of the speakers, the eminent speakers before me have stressed and emphasized, interfaith dialogue is the need of the hour to understand each other and overcome alienation. We should not view each other with distrust or suspicion. Minorities and other weak groups should be protected and provided full access to opportunities and resources. Discriminatory laws have no place in such a dispensation. While Muslims need not be pushed to the wall, nor should they be always on the defensive, nor should they be always expected to wear their patriotism on their sleeve. And for India to become a Vishwaguru, it is necessary that we remain united, and opportunities for progress are not denied to any section of the population. Thank you very much. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ حضرات، میں صدارتی کلمات کے لیے ہمارے صدر شعبہ جناب ڈاکٹر ارشد حسین صاحب، ہیڈ ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز، جامعہ ہمدرد سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور صدارتی کلمات سے آج کے اس ڈسکشن اور اس پروگرام پہ کی کامیابی پر مہر فرمائیں۔ زوردار تعلیموں سے استقبال کریں ڈاکٹر ارشد حسین صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز مہمانان گرامی، میرے وائس چانسلر صاحب چلے گئے، ڈاکٹر خواجہ افتخار احمد صاحب گیسٹ آف آنر، ڈاکٹر ظفر طارق قاسمی صاحب مصنف کتاب کے، جناب فاروق ارغلی صاحب مترجم ایمیننٹ اسپیکر جناب ودود ساجد صاحب، دیگر مہمانان گرامی، عزیز طلباء و طالبات، اس پروگرام کے انعقاد کے لیے سب سے زیادہ مبارکباد کے مستحق ہمارے حفیظ الرحمان صاحب ہیں۔ انہی کے درخواست پر ہم لوگ اکٹھا ہوئے ہیں۔ اس موضوع پر، یہ موضوع جو ہے کہ ہندوستان کی شرعی حیثیت کیا ہے، یہ دارالاسلام ہے کہ دارالحرب ہے کہ دارالامن کیا ہے، اس موضوع پر
बहुत पहले ही बातें हुई थी, हमारे कुरानुस्ता के फ़ुक़हा ने बातें की थी, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये मौजू शहंशाहियत से, मोनार्की से रिलेटेड है। जमहूरियतों में यह मौजू दब जाता है, ये मौजू बात करने की नहीं रह जाती है, इसलिए कि जमहूरियतों में सब पब्लिक ही हुकूमत बनाने गिराने वाली होती है। और ये मौजू ज़्यादा जो है कि मौजू बहस बना ब्रिटिश पीरियड में, इसलिए कि अंग्रेज़ों का स्टाइल जो था एंटी इस्लामिक था। मुझे याद आ रहा है किसी मुस्तनद जर्नल में पढ़ा था, एक दफ़ा मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने कहीं तकरीर की और अपनी तकरीर में फरमाया कि ब्रिटिश सरकार मुसलमानों के मजहबी मामलात में मुदाखलत कर रही है, जबकि वायसराय ने हमें इत्मीनान दिलाया है कि मजहबी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। और वो इस तरह से कि हिंदुस्तान में फ़ौजी भर्ती किए जाते हैं मुसलमान, और इन्हें ले जा कर के ईरान और सीरिया के बॉर्डर पर मुसलमानों के मध्य मुकाबला लड़ाया जाता है, जबकि इस्लाम में एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान का खून हराम है। तो इस तरह से ये ब्रिटिश हुकूमत जो है वो हमारे मजहबी मामलात में मुदाखलत कर रही है। इस चीज़ को ब्रिटिश सरकार ने इस एंगल से देखा कि ये फ़ौज में बगावत कराना चाहते हैं, और बाकायदा मुकदमा चला, इसके लिए जेल भी गए वो। तो इस तरह से ब्रिटिश सरकार जब थी तो मुसलमानों को मजहबी मामलात में करती थी, तो ये बात ज़ेर बहस आती थी कि ये हिंदुस्तान दारुल हरब है कि दारुल इस्लाम है, क्या है, नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब यहाँ पर हुकूमत जो है कि जमहूरियत कायम हो गई, तो अब इस मौजू का कोई सा रिलेवेंस नहीं रहा। और फिर भी बहरहाल इल्मी सतह पर तो ये चीज़ है ही है, दारुल इस्लाम उस मुल्क को कहते हैं जहाँ पर इस्लामी क़वानीन नाफिज होते हैं, और दारुल हर्ब उस मुल्क को कहते हैं जहाँ पर मुसलमानों को जिहाद करना चाहिए, वहाँ जिहाद करना जायज़ हो जाता है उनके लिए। तो हिंदुस्तान दारुल हर्ब नहीं है। ब्रिटिश पीरियड में ऐसी बातें कुछ होती थी, लेकिन अब जमहूरियत जब कायम हो गई है तो यहाँ ये दारुल हर्ब नहीं रहा, इसलिए कि यहाँ का कॉन्स्टिट्यूशन सेकुलर है, पूरा कॉन्स्टिट्यूशन सेकुलर है, हर तरह के हुकूक दिए गए हैं, कानून नज़र में सब एक रखे गए हैं। यहाँ की जुडिशरी जो सेकुलर है, यहाँ के हाई कोर्ट जितने स्टेट्स के हैं और बाकी जितने जजेस हैं वो सब के सब सेकुलर है पूरी तरह से, एक का दो का है जो है कि एक्सेप्शन छोड़ करके। इसी तरीके से यहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो सब सेकुलर हैं, एक का दो का छोड़ करके, चाहे वो जनता दल हो और कौन दल हो, जितने सेकुलर यानी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो सब के सब सेकुलर हैं। एक आध पार्टियाँ कुछ कम्युनल बात कर देती हैं, वो अलग चीज़ है, लेकिन ये कि वो कुल मिला करके मामला यहाँ पर बिल्कुल यानी दारुल अमन का बनता है, और इसे दारुल हर्ब नहीं कहा जा सकता है। एक का दो का कुछ इस तरह से यानी गैर समाजी अनासिर, इस तरह से डिस्टर्बिंग अनासिर कुछ ऐसी बात कर देते हैं, उसके बिना पर इसको दारुल हर्ब नहीं समझा जा सकता है। बहरहाल इस बात को बहुत ही तफसील से बैकग्राउंड के साथ हमारे जो है कि मुसन्निफ के कासमी साहब ने अपनी किताब बयान किया है। अभी किताब पढ़ने का तो मौका नहीं मिला है, अभी हम लोग देखेंगे तो फिर अंदाज़ा होगा कि किन बातों को उन्होंने, वैसे चैप्टर देखने से पता चला कि वो जो है कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से उन्होंने उसको लिया है, और उम्मीद है बहुत अच्छा लिखा होगा उन्होंने। इस मौजू पर और बहुत ही कीमती अहम बातें सुनने को मिली। हमारे स्पीकर जो है कि अभी दूसरे स्पीकर जो थे गारबन वदूद साजिद साहब, ख्वाजा इफ्तिखार साहब, और जो है कि हमारे कोलीग डॉक्टर सफ़ी आमिर साहब। तो ये कि उम्मीद है कि हमारे बच्चों ने, हमारे तलबा ने इन जो है कि तकरीरों से जो है कि खातिर का फ़ायदा उठाया होगा, और इन बातों को जो है कि औरों तक पहुंचाना है, बढ़ाना है। मेन बुनियादी चीज़ ये है कि हिंदुस्तान में हम भाईचारा के साथ मिलजुल के साथ रहें, और मजहबी बिना पर इस तरह से कोई जो है कि फ़िरकाबंदी ग्रोह को डिस्करेज करें और उसको हवा न देने दें। इन्हीं अल्फाज साथ में ख़त्म करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे एक मोहतरम दूसरे डायरेक्टर ऑनरेबल शांतनु मुखर्जी साहब को वोट ऑफ थैंक की रस्म अदा करनी थी, वो उनकी तबीयत कुछ नासाज है। मैंने अपने दूसरे डायरेक्टर साहब से रिक्वेस्ट की थी, उन्होंने कहा ये काम अब तुम्हें ही करना है। तो बहरहाल हालांकि इसकी अब हमारी वक्त भी काफ़ी हो चुका है। मैंने डॉक्टर बारिश मदरी साहब से भी गुजारिश की थी इस काम के लिए, उन्होंने कहा कि वक्त काफ़ी हो गया, तो अब इसको आप ही कर दीजिए। तो हम एक बार फिर दिल किया था गहराइयों से पूरे खुसरो फाउंडेशन की तरफ से, अपने तमाम ऑनरेबल डायरेक्टर्स की तरफ से, ख़ास तौर से शांतनु मुखर्जी साहब की तरफ से जो हमारे बीच
نہیں ہیں اور ان کا سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، خاص طور سے جو ہمارے مہمان خصوصی تھے جو ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہمارے بیچ رہے۔ میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ صرف ریلیز کر کے اور کچھ گفتگو کر کے تشریف لے جائیے گا، لیکن پروگرام شروع ہونے سے پہلے آئے اور کافی دیر تک وہ وہاں پر رہے۔ علی گڑھ سے چل کے تشریف لائے ہمارے جو کتاب کے آتھر ہیں ڈاکٹر ظفر طارق قاسمی صاحب۔ ان کی 2 کتابیں، یہ واحد ایسے آتھر ہیں کہ ابھی تک خسرو فاؤنڈیشن نے ایک آتھر کی 1 کتاب چھاپی ہے ابھی تک، لیکن ان کی 2 چھاپی ہیں۔ ایک بھارت کی شرعی حیثیت جس کا آج ہندی ورژن چھپا، جو پہلے ہندوستان کی شرعی حیثیت کے نام سے اردو ورژن چھپا تھا، اور دوسرے مسلم علماء کا مطالعہ ہندو دھرم۔ اور میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ شاید وہ کتاب آپ کی پاکستان میں بھی چھپی۔ تو یہ جو لکھ رہے ہیں اور اس کا اندازہ جیسا پی سی صاحب نے کہا کہ آپ پڑوسی دیشوں میں بھی جو نوجوان ہیں وہ بھارت کی طرف دیکھ رہے ہیں اور بھارت کا، یہاں کی جمہوریت کا اور یہاں کی مثالیں جو ہے پیش کر رہے ہیں اور اپنی حکومتوں کو کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں محترم خواجہ افتخار احمد صاحب کا، جو مجھے ہمیشہ بچے کی طرح ایک عزت دیتے ہیں اور باضابطہ یہ کہتے ہیں کہ میرے اپنے بچوں میں اور آپ میں کوئی فرق نہیں ہے، کہ ایک ٹیلی فون کال پر انہوں نے کوئی ایونٹ بٹ کیے بنا یہاں پر تشریف لائے۔ میں بہت شکر گزار ہوں اپنے ایچ او ڈی صاحب جن کی طبیعت میں انتہائی سادگی ہے، بہت ہی شرافت اور بہت ہی سادگی، اور انہوں نے بالکل ایک ری تھنک نہیں کیا، اور جو اسپیس اویلیبل تھا اور جو فیسلٹیز اویلیبل تھیں انہوں نے کہا کہ موسٹ ویلکم، ہم پروگرام کریں۔ اور میں شکر گزار ہوں محترمہ صفیہ عامر صاحب، ڈاکٹر صفیہ عامر صاحبہ کا، جنہوں نے انتہائی بہترین گفتگو کتاب کی روشنی میں اور اس موضوع پر کی۔ اور آج کا یہ اجلاس یہ فیصلہ کرتا ہے کہ 1947 15 اگست کے بعد اور جمہوریت کے قیام کے بعد، چونکہ ایک ملک کانسٹیٹیوشن سے چلتا ہے، اب یہ بحث ہمیشہ کے لیے بند ہو جانی چاہیے کہ ہندوستان دارالحرب ہے، یا کسی نے اس کو انگریزوں کے زمانے میں کبھی دارالحرب کہا تھا، بلکہ ہندوستان کو بیشتر علماء، چاہے وہ بریلوی مکتبہ فکر کے ہوں، دیوبندی مکتبہ فکر کے ہوں یا دوسرے مکاتب کے ہوں، وہ دارالامن اور دارالجمہوریہ مانتے ہیں۔ اور جیسا خواجہ افتخار صاحب نے کہا کہ جہاں جہاں بھی کانسٹیٹیوشن کی حکومت ہے پوری دنیا میں کہیں بھی دارالحرب نہیں ہے۔ دارالحرب ایک جملہ نہیں کہا گیا شاید یہاں پر، دارالحرب کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ یا تو اس میں جنگ لازمی ہے اپنے تحفظات کے لیے، یا پھر وہاں سے ہجرت ضروری ہے۔ اگر آپ جنگ نہیں کر سکتے تو وہاں سے ہجرت کر جائیے، مائیگریٹ کر جائیے۔ لیکن جو دارالامن ہے وہ ہاؤس آف پیس، یعنی یہ کنٹری جس کو تمام علماء نے ہاؤس آف پیس کہا ہے۔ انگریزوں کے زمانے میں دارالحرب کے حوالے سے کوئی ایک فتویٰ آیا تھا، لوگ نادانی کی بنیاد پر یہ بیان کر دیتے ہیں کہ شاید مسلمان دارالحرب مانتے ہیں، اور وہ بھی ایک فتویٰ۔ اور اسی طرح مرزا مظہر جانے جانا اور تمام صوفیہ کرام نے ہندوستان کے سناتن میں یقین کرنے والے لوگوں کو، جو ایشور واد میں یقین کرتے ہیں، کسی کو کافر کا لفظ استعمال نہیں کیا ہے، بلکہ انہیں موحد کہا ہے کہ وہ ایک خدا میں یقین کرتے ہیں۔ اور اسلامک اسٹڈیز کے سابق پروفیسر جامعہ ملیہ پروفیسر عماد الحسن آزاد فاروقی فرمایا کرتے تھے، ہمارے اسٹوڈنٹ ڈیز میں وہ دین تھے کہ قرآن میں تو صرف سورہ اخلاص ہے وحدانیت پر، لیکن رگ ویدا میں اتنے سارے اشلوک ہیں وننس آف گاڈ پر، یکم ایودم اتنے زیادہ ہیں کہ قرآن کی آیات سے زیادہ وحدانیت کا ذکر وہاں پر کیا گیا ہے۔ تو جو لوگ بھی وننس آف گاڈ میں یقین رکھتے ہیں وہ بلیور ہیں، چاہے ان کا مذہب کوئی بھی ہو، ان کے لیے کافر جیسے شبد کا استعمال منع ہو جانا چاہیے، کیونکہ عرب میں جن لوگوں کو کافر کہا جاتا تھا وہ ان لوگوں کو کہا جاتا تھا جو کسی خدا میں، ڈیوینٹی میں، کاسمک انرجی میں بلیو ہی نہیں کرتے تھے۔ ان لوگوں کے لیے اس ٹرم کا عربک میں استعمال کیا جاتا تھا، اور خواجہ صاحب نے اس تفصیل سے روشنی ڈالی۔ میں ایک بار دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اسپیکر کے ساتھ جو ہماری آڈینس ہوتی ہے اس کی تالیاں اور اس کا جو پیشنس ہے وہ کمال پیدا کرتا ہے کسی بھی پروگرام کو سکسیسفل بنانے کے لیے۔ تو آپ تمام حضرات نے یہاں پر آنے کے بعد، ریسرچ اسکالرز، اسٹوڈنٹ اور فیکلٹیز، آپ نے اس پروگرام کو کامیاب کیا۔ مختار اشرف صاحب بہت انفلوئنشل یوٹیوبر ہیں،
جو دور سے تشریف لائے گی دلی سے، انہیں تاخیر ہوئی آنے میں، اور تمام ریسرچ اسکالرز، ہمارے فیکلٹیز، پروفیسر، سینئر پروفیسر، ریٹائر پروفیسر اور آواز کی پوری ٹیم جو اس آواز کو پورے ہندوستان اور ہندوستان کے باہر مختلف زبانوں میں پہنچانے کا کام کرے گی. محترم عاطر خان صاحب، ہاشمی صاحب، بدوشی صاحبہ، پرویز صاحب، ہمارے منصور فریدی صاحب اور ہمارے جنٹل مین جو ابھی تشریف لائے ہیں سینئر جرنلسٹ ہیں، میں تمام لوگوں کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو مدعو کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور ایک کپ چائے لیں. ہائی ٹی کا ارینجمنٹ ہے اور ہائی ٹی لینے کے بعد آپ تمام لوگ اپنی اپنی کتابیں ضرور کلیکٹ کر کے لے کے جائیں. وہیں آئی ٹی کے پاس ان کتابوں کا بھی ارینجمنٹ ہے. بہت بہت شکریہ. ہندوستان زندہ باد. خسرو فاؤنڈیشن اینڈ ہمدرد یونیورسٹی پائندہ باد. بہت بہت شکریہ.